لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، لا انفصام لها، والله سميع عليم. صدق الله العظيم. اب ایک مختصر حمد باری کے لیے میں حافظ شعیب صاحب کو بلاؤں گا کہ مختصر حمد باری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور آئے تو کیا کیا ساتھ نعمت لے کے آئے ہیں، حضور آئے تو کیا کیا ساتھ نعمت لے کے آئے ہیں، اخوت علم و حکمت آدمیت لے کے آئے ہیں، کوئی صدیق سے پوچھے صداقت کن سے حاصل کی، کوئی صدیق سے پوچھے صداقت کن سے حاصل کی، عمر ہے ان کے شاہد وہ عدالت لے کے آئے ہیں، کہا عثمان نے میری سخاوت ان کا صدقہ ہے، عثمان نے میری سخاوت ان کا صدقہ ہے، علی دیں گے شہادت وہ شجاعت لے کے آئے ہیں، امی بن کر امانت اہل دنیا کو وہ پہنچا دی، امی بن کر امانت اہل دنیا کو وہ پہنچا دی، جو جبریل امی ان تک امانت لے کے آئے ہیں، رہے گا یہ قیامت
معجزہ ان کا رہے گا یہ قیامت تک سلامت، معجزہ ان کا وہ قرآن مبین نور ہدایت لے کے آئے ہیں، وہ قرآن مبین نور ہدایت لے کے آئے ہیں، خدا نے رحمت للعالمین خود ان کو فرمایا، قسم اللہ کی رحمت ہی رحمت لے کے آئے ہیں، خدا نے دین کا مل کر دیا ہے اے آمی ان پر، خدا نے دین کا مل کر دیا ہے اے آمی ان پر، محمد پر چمے ختم نبوت لے کے آئے ہیں، حضور آئے تو کیا کیا ساتھ نعمت لے کے آئے ہیں، اخوت علم حکمت آدمیت لے کے آئے ہیں۔ سلام، بس میں آپ کا قیمتی وقت ضائع کے بغیر حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب دامت برکاتہ ان کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنے نکاح کے بارے کے اندر مفصل ملفوظات سے نوازے، اور ہم نیت کر کے اس پر اب ہم عمل کریں گے انشاءاللہ۔ جن کا نکاح ہو چکا ہے وہ کیسے عمل کریں گے، جن کا نہیں ہوا ہے وہ کریں گے، دوسرا نکاح کریں گے۔ مرزا گھر عمر لی سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وانكحوا الايام منكم والصالحين من عبادكم وامائكم ان يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم، وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت ايمانكم فكاتبوهم ان علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. وقال تعالى ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
وقال تعالى ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي. وقال عليه الصلاة والسلام ما بال أقوام يقولون كذا وكذا، أما والله إني لأخشاكم لله وأعلمكم بما أتقي، لكني أصوم وأفطر وأصلي وأنام وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام تنكح المرأة لأربع، لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال عليه السلام ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله عز وجل خيرا له من امرأة صالحة، إن نظر إليها سرته، وإن أمرها أطاعته، وإن أقسم عليها أبرته، وإن غاب عنها حفظته في نفسها وماله. وقال عليه الصلاة والسلام إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. وقال عليه الصلاة والسلام إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوه تكون فتنة في الأرض وفساد عريض. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، وقال عليه السلام يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. واجب الاحترام دوستو، بزرگو، بہت امپورٹنٹ ٹاپک پر بات کرنی ہے انشاءاللہ. سب سے پہلے تو جو نکاح ہونے والا ہے اس کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، مبارکباد دیتے ہیں. اللہ پاک ہونے والے زوجین کی آپس کی محبت ہمیشہ کے لیے قائم دائم رکھے، دونوں خاندانوں کو خوش رکھے، ان کے گھر کو خوشیوں سے بھر دے، ان کے رزق میں بے حساب برکت عطا فرمائے، ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، ان کی محبت قائم رکھے، حفاظت فرمائے. دوستو بزرگو، یہ نکاح کا سبجیکٹ ہے، بہت اہم سبجیکٹ ہے، اس لیے کہ آج کل ہمارا معاشرہ بہت تیزی سے بگڑتا جا رہا ہے. پتہ نہیں کہاں سے کہاں بات جا رہی ہے. جس ماحول میں ہم رہ رہے ہیں، ہمارے ارد گرد اڑوس پڑوس میں تو میرج کا ڈیفینیشن ہی ختم کر دیا گیا. جہاں ڈکشنری میں پہلے لکھا تھا میرج جو ہے ایک مین اور وومن کا یونین ہے، تو وہ ڈیفینیشن ہی چینج کر دیا گیا کہ مین وومن کو نکال دو ڈکشنری میں سے، مین اور مین وومن وومن ان کا بھی یونین ہو سکتا ہے، اسی میں گڑبڑ سڑبڑ کر دی. اب ظاہر ہے اس کے اثرات ہماری کمیونٹی پر بھی پڑیں گے، ڈائریکٹ اثرات نہ ہو ان ڈائریکٹ اثرات پڑیں گے. اگر یہ چیز نہ آئی تو دوسری چیزیں آئیں گی. ہماری سوسائٹی میں ہم دیکھتے ہیں روز بروز بگاڑ آتا جا رہا ہے. بہت سے جوان لڑکے لڑکیاں شادیاں کرنا نہیں چاہتے. لڑکیاں کہتی ہیں یہ کیا شادی کر کے ان لاس میں جانے کا جھنجھٹ ونجھٹ، روٹی پکانا، کپڑے دھونا، استری کرنا، گھر صاف کرنا، سسرال میں خدمت کرنا، یہ سب مصیبت جھنجھٹ مجھے نہیں چاہیے. میں گریجویٹ ہوں اور میں جو ہے اپنا جاب واب اور یہ وہ، اور مجھے یہ شادی وادی نہیں کرنی ہے. بہت سی بچیاں ایسی ہیں، بہت سے جوان بھی ایسا کہتے ہیں کہ خامخواہ یہ بیویاں جد جد کرتی رہتی ہیں، ہر وقت لڑائی جھگڑا، چھوڑو یار کیا شادی کرنا، اکیلے زندگی گزارنے کی. اچھا جی، ایک طرف یہ چیز ہوتی ہے، یہ بگاڑ آتا جا رہا ہے. دوسری طرف اور چیزیں ہو رہی ہیں، کہیں پر شادیاں ہو رہی ہیں لیکن
اس میں کچھ کنڈیشن اگریمنٹس بناتے ہیں. مجھے میرے ایک سعودی عرب کے دوست کہنے لگے کہ ہمارے یہاں عربستان میں ایک نکاح شروع ہو گیا ہے, اس کا نام نکاح مسیار. 15-16 سال کے بچے کو کسی سے محبت ہو گئی تو اس کو نکاح پڑھا دیتے ہیں اور اس میں کنڈیشن لگا دیتے ہیں کہ کوئی ساتھ میں اسٹیچز اٹیچڈ نہیں ہیں, لڑکی جو ہے وہ رخصت ہو کر کے لڑکے کے گھر نہیں جائے گی, کھانا وانا پکانا یہ سب کرنا کوئی ضروری نہیں ہے, ہفتہ دو ہفتہ مہینہ میں ایک دو ملاقات کر لیں گے اور ساتھ ساتھ رہیں گے, بس یہی ان کا نکاح ہے. اور اس میں مقصد یہ ہے کہ وہ حرام کام نہ کریں, بس ملتے رہیں, دوستی بھی ان کی قائم رہے اور کوئی یہ بھی نہ کہے کہ حرام کام ہو رہا. اور وہاں یہ نکاح مسیار بہت عام ہو رہا ہے, چھوٹے چھوٹے جوان لڑکے ایسے نکاح کرتے ہیں اور ہمارے اوپر بھی اس کے اثرات پڑ رہے ہیں. یہاں بھی ایسا ہوتا ہے کہ نکاح ابھی ہوا اور ایک سال بعد رخصتی. اب بھائی رخصتی ابھی کرو نہیں, کہتے ہیں مول صاحب ابھی نہیں, ابھی تو نکاح اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ پھر حرام کام نہ کریں, وہ بات کر سکیں, فون پہ چیٹ کر سکیں, باتیں کر سکیں. اچھا تو پھر صرف فون پہ چیٹیں کریں گے اور کچھ نہیں کریں گے, ٹاؤن سینٹر میں گھومنے نہیں جائیں گے اور پھر ادھر ادھر ساتھ ساتھ دوستیاں نہیں کریں گے, بوسو کنار نہیں کریں گے اور پھر ساتھ سو نہیں جائیں گے. بہت سے ایسے کیس سنے ہیں کہ اس میں پھر وہ ایک دوسرے کے گھر جاتے ہیں, پھر ایک دوسرے کے بیڈ روم میں بھی ساتھ ہوتے ہیں, پھر گڑبڑ سڑبڑ بھی کر لیتے ہیں. تو وہ تو ہو گئی, سب کام تو ہو گیا, پھر اب رخصتی ایک سال بعد کیا, وہ تو ہو گیا رخصتی کا ٹائم. دو اور بہت سے کیسوں میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ ٹوٹ جاتا ہے رشتہ, ڈیلے ہوتا ہے, کیونکہ سنت کی خلاف ورزی کی. سنت طریقہ کیا ہے, نکاح ہو فوراً رخصتی ہو فوراً ولیمہ, اس میں دیری ویری اور اس میں بیچ میں گیپ رکھنا یہ سنت کے خلاف ہے. اور ہماری سوسائٹی میں یہ مصیبت شروع ہو گئی ہے اور یہ ایک ٹرینڈ بن گیا ہے اور اس کو اچھا سمجھتے ہیں. اللہ کے بندو اپنا دماغ درست کرو, سنت کے مطابق نکاح کرو. سنت طریقہ یہی ہے, حضور نے ہمیشہ نکاح پڑھایا, ادھر رخصتی ادھر ولیمہ, فوراً فٹافٹ جھٹ منگنی جھٹ پٹ ویا سرفٹ ولیمہ ختم. یہ طریقہ ہے, سنت طریقہ ہے. اب سوسائٹی بگڑتی جا رہی ہے, اس بگاڑ کو ہم روکیں کیسے؟ اللہ ہی امت کو ہدایت نصیب فرمائے, کچھ سمجھ دے وے کہ بھئی یہ چیزیں سنت کے خلاف ہیں, یہ طریقہ نہیں ہے. تو یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں, اوپر سے پھر شادیاں ہو جاتی ہیں تو ڈیمانڈ پر ڈیمانڈ, شادی سے پہلے میرا یہ ڈیمانڈ یہ ڈیمانڈ یہ ڈیمانڈ, اور اس کی وجہ سے شادیوں کے بعد گھروں میں ناچاکیاں, لڑائی جھگڑے, کہیں گڑبڑ سربڑ, ٹوٹ جانا. کہیں گھرانے میں سنا, کسی جگہ تو ایسا بھی سنا کہ شادی ہوئی, نکاح ہوا, رخصتی ہوئی, ہنی مون کے لیے ملیشیا, انڈونیشیا, ٹرکی, ٹونیشیا گئے, وہاں ایک ہفتے کے اندر ہی اتنی زبردست لڑائی ہوئی کہ واپس آ کر پلین سے یہ اس کے گھر اور وہ اس کے گھر ختم. کیوں؟ تو بھائی وہاں ہنی مون کے اوپر ہوٹل کے اندر وہ تو یونائٹیڈ کی میچ دیکھنے بیٹھ گیا. میں نے اس کو کہا تو مجھے اٹینشن نہیں دے رہا, اس کو مجھے یونائٹیڈ کی میچ دیکھنی ہے. اب جھگڑا ہو گیا صاحب, ختم بات. اللہ کی بندی تو ذرا صبر کرتا, ٹھیک ہے وہ بیچارہ پوری زندگی اس کی وہ یونائٹیڈ کا فن رہا ہے تو ایک دم اوور نائٹ تو چینج نہیں ہو جائے گا, اور اس کی یونائٹیڈ لیورپول کی میجر گیم ہے تو اس کو تو دیکھنا ہے. تو دو گھنٹہ صبر کر, تو بھی اس کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ لے, تو اس کی خدمت کر, اس کو ڈرنک پلا, پانی پلا, اس کے بیچارے کی خدمت کرنی چاہیے تجھے. یہ کیا تو نے جھگڑا شروع کر دیا اتنی بات پر کہ تو میچ دیکھنے کیوں بیٹھ گیا؟ یہ لوگوں میں سمجھ نہیں ہے, عقل نہیں ہے. تو ذرا بچیوں کو بھی ذرا سینسیٹیوٹی کو دیکھنا چاہیے اور لڑکوں کو بھی ذرا خیال رکھنا چاہیے. چلو بھائی ایسی اہم میچ نہیں ہے تو اگڑم بگڑم اناپ شناپ ٹی وی کے سامنے بیٹھے رہنا اور وائف کو اگنور کرنا, یہ کہاں کی بات ہے؟ بھائی تمہاری بیوی ہے اور شادی کے بعد تو وہ تمہاری بیسٹ فرینڈ ہونی چاہیے. تمہارے سارے فرینڈ کو لات مارو, ان کو طلاق دے دو, بیوی کے ساتھ دوستی کرو. وہ فرینڈ تو چھوٹ سکتے ہیں, اگر تم کو کچھ ہو گیا, ایکسیڈنٹ ہو گیا, کچھ حادثہ بن گیا, کچھ ہاسپٹل میں گئے, کچھ ہوا, تو کوئی فرینڈ تمہارے ساتھ نہیں آئے گا. تھوڑی دیر 5 منٹ 10 منٹ دیکھنے آئیں گے, بھاگ جائیں گے. تمہاری خدمت تمہاری بیوی کرے گی, تمہیں ضرورت ہے, بڑھاپے میں بھی ضرورت ہے, مرتے دم تک ضرورت ہے. بڑھاپے میں تو زیادہ ضرورت پڑتی ہے بیوی. ایک انگریز جو ہیں اپنے کسی بزرگ سے ملنے کے لیے گیا, ان کی بیوی کا انتقال ہو گیا تھا, وزٹ کرنے کے لیے. وہ کہنے لگے کہ وہ میری بیوی نہیں تھی, وہ میری اماں تھی. وہ میری بیوی نہیں تھی, میری اماں تھی. وہ میری بہت خدمت کرتی تھی, مجھ کو گرم گرم روٹی کھلاتی تھی, سردی میں میرے لیے ٹھنڈا, گرمی میں میرے لیے ٹھنڈا ٹھنڈا شربت بناتی تھی. مجھ کو بہت گرمی لگ رہی ہو تو پنکھا جلتی تھی میرے لیے. ایک بڑے میاں لیسٹر میں مولانا سلیم دھوراج صاحب کی یہاں بڈھی کا انتقال ہو گیا. اب وہ بیچارے یاد کرتے رہے ہیں بڈھی کو, روتے رہے. تو مولانا سلیم کے پاس کبھی ملنے کے لیے آئے تو مولانا سلیم بھی اس کو ذرا چابی مارے,
چاچا کیوں جی چاچی یاد آوے تو ٹپ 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 ان کے آنسو شروع ہو جائیں. چاچا اب تو ایک سال ہو گیا ہے آپ روتے رہتے ہیں, سال ہو گیا اب تو بھول جاؤ. مولوی صاحب میں نے بے ٹائم گرم گرم روٹی کھڑاوتی تھی, دو ٹائم گرم گرم روٹی کھلاتی تھی, آج تو جوان بچیاں بھی نہیں کھلاتی. ٹیک اوے ریسٹورینٹ ہفتے میں تین دن باہر سے کھانا ہے اور ایک ٹائم پکا دیا تو او ہو بہت بڑا احسان کر دیا. یہ مصیبت کر دی, مہمان آ جائیں تو وہ بابا بیچارہ گھر والا پریشان ہو جاتا ہے کہ یار میری قیامت آ گئی. اور بچیاں کہتی ہیں یہ مہمان کتنا رہنے والے ہیں, ایک ٹائم ہی پکانا ہے نا, دو ٹائم تو نہیں نا, اور دو تین دن رہنے والا تو ہو قیامت ٹوٹ پڑی. یہ کیا کیا ہو گیا ہمارے معاشرے کو. اللہ کے بندو ذرا محبت سے رہنے کی ضرورت ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے. سوسائٹی میں جب اتنا بگاڑ آ جائے تو اس بگاڑ کو ختم کرنے کے لیے وہ میجر سرجری کی ضرورت ہے. وہ چھوٹا موٹا آپریشن سے کام نہیں کرے چلے گا, میجر سرجری کرنی پڑے. مولوی صاحب کی ایک بیان سے سوسائٹی درست نہیں ہوگی, وہ تو ریپیٹڈلی انجیکشن کے ڈوز دینے پڑیں گے, کاٹ چھانٹ کرنا پڑے گا, تب جا کر کے وہ سرجری کے بعد حالت ٹھیک ہوگی. تو پوری سوسائٹی مل کر کے اگر کام کرے گی تو سوسائٹی درست ہوگی. سب مل کر کے, سب مل جائیں, پورے شہر والے, پورے ملک والے, اور پھر جو ہیں وہ اس کو ایڈریس کریں کہ اس پرابلم کو ہم کیسے ختم کر سکتے ہیں, تو جا کے ختم ہوگا پرابلم. ہم تو صرف آپ کو تھوڑی ہدایت دینے آئے ہیں, قرآن حدیث کی روشنی سے اللہ رسول کیا کہتے ہیں یہ سمجھانے کے لیے آئے ہیں. ہمارا کام سمجھانا ہے, عمل کرنا آپ کا کام ہے. کہیں پر دیکھو کہ اس طرح کی چیز ہو رہی ہے تو آپ خود جو ہے اس میں عمل امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرو, کہو کہ بھئی یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. آج صبح لندن سے میرے ایک دوست کا ٹیکسٹ آیا, میرا نکاح ہے مولانا صاحب فلاں تاریخ کو تو آپ ذرا اس میں آنا. میں نے کہا سوری یار میرا اس دن بیان بک ہے, میں نہیں آ سکوں گا, لیکن ولیمہ کب ہے یہ بتاؤ. تو شاید ہو سکتا ہے میں دوسرے دن میں ادھر لندن آ ہی رہا ہوں تو ولیمہ میں آ جاؤں. کہنے لگا مولانا صاحب میرا ولیمہ تو فیبروری میں ہے. اور تیری جی, اب وہ ہے بھی مولوی عالم. میں نے اس کو کہا اللہ کے بندے تجھے پتہ نہیں ہے سنت طریقہ, فوراً میں نے ٹیکسٹ کیا کہ رونگ, یہ نہیں ہونا چاہیے. تمہارے ابا کو کہو کہ بھائی رخصتی جو ہے فوراً دوسرے دن ہونی چاہیے, یہ ڈیلے اور بیچ میں گیپ جو ہے یہ بالکل سنت کے خلاف ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو اگر ہم جو ہیں جہاں ہم بول سکتے ہیں کہہ سکتے ہیں وہاں کہیں گے تو پھر یہ بیماری ختم ہوگی. مولوی صاحب کو تو امام مولانا مبارک کو تو ہر کیس پتہ نہیں ہوتا, آپ کو پتہ ہوتا ہے آپ کے فرینڈز میں, فیملیز میں, فرینڈ سرکل میں, تو وہاں پر آپ اصلاح کرو, ان کو بتاؤ کہ بھائی ایسا نہیں کرنا ہے, سنت کے خلاف ہے, صحیح کام کرو. تو یہ ہدایات جو دینی ہے وہ آپ کو سمجھانی ہے. آگے پھر معاشرے میں ایک تو ڈیمانڈز بہت ہوتے ہیں, حقوق کو نہیں دیکھتے, رائٹس مانگتے ہیں, رسپانسبلٹیز کو نہیں دیکھتے کہ یہ میرا حق ہے, یہ میرا حق ہے. بھائی تیری ڈیوٹی کیا ہے یہ تو بتا, ذمہ داری کیا ہے. تو اگر دونوں جانب سے شوہر بھی اور بیوی بھی, ہسبینڈ بھی وائف بھی اپنی رسپانسبلٹی ادا کر دیں تو پھر ڈیمانڈ کی ضرورت ہی نہیں ہے. ڈیمانڈ تو وہاں ہوتا ہے جب اپنی رسپانسبلٹی ادا نہ کر رہے ہوں, تو وہاں اپنا رائٹس مانگنا پڑتا ہے. جب دونوں اپنے رائٹس اور حقوق ادا کریں گے, ذمہ داری پوری کریں گے تو کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے. شوہر بھی محبت سے پیش آ رہا ہے, بیوی کا خیال کر رہا ہے, اور بیوی بھی محبت سے پیش آ رہی ہے اور شوہر کا خیال کر رہی ہے, خدمت کر رہی ہے, دونوں مل جل کر کے اپنا گھر چلا رہے ہیں, اپنے سارے ڈیسیزن بنا رہے ہیں, کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے. الحمدللہ اطمینان سے, پیار محبت سکون سے زندگی گزر رہی ہے. جب یہ بات نہیں ہوتی ہے تو پھر آگے لڑائی, جھگڑے, سیپریشن, ڈیورس, اور ڈیورس کی شرح بڑھتی جاتی ہے. اور پھر ڈیورس جو ہے وہ تو بہت خطرناک چیز ہے, بہت خطرناک چیز ہے. طلاق نہیں دینے کی, اب غزو الحلال الی اللہ الطلاق, اللہ پاک نے جو چیزیں اللہ کو پسند نہیں تھی وہ اللہ نے حرام کر دی, یہ حرام, یہ حرام, یہ حرام, یہ حرام. اور اللہ پاک نے جو چیزیں انسان کی ضرورت کی تھیں وہ حلال کی, ان میں اللہ کو وہ چیزیں پسند تھیں اس لیے حلال کی. لیکن کچھ چیزیں ان میں ایسی بھی ہیں کہ اللہ کو پسند نہیں لیکن انسان کی مجبوری کی وجہ سے اللہ نے اس کو حلال کرنا پڑا. انسانی ضرورت تھی, اللہ نے کہا ٹھیک ہے تمہاری ضرورت ہے اس لیے تمہارے لیے حلال. تو ان میں سب سے زیادہ ناپسند چیز اللہ کے یہاں ٹاپ اور نمبر ون لسٹ میں اگر کوئی چیز ہے وہ ڈیورس ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ڈیورس سے خاندان اجڑ جاتے ہیں. لڑائی جھگڑا, میاں بیوی ایک لڑائی, ڈیورس شروع ہوتی ہے لڑائی سے, اور لڑائی میں ایک دوسرے پر تان تشنی, مارا ماری, ہاتھا پاٹی, دونوں میاں بیوی کے ماں باپ خاندان الجھ جاتے ہیں. پھر ایکوزیشن, تہمتیں, تیری میری یہ وہ, اور پھر چھوٹے معصوم بچے اس میں انوالو ہوتے ہیں. اور پھر لڑائی ہو گئی, مار دیا بچے کو غصے کے اندر, تو سوشل والے آ کے لے جاتے ہیں, غیر قوم کے پاس ان کو رکھ دیتے ہیں, تو بچوں کی لائف گئی. کیا معاشرے کو کیا ہو گیا ہے, سوچو تو صحیح اللہ کے بندو, کچھ تو دماغ یوز کرو. کہاں تک تمہاری یہ لڑائی کہاں پہنچاتی ہے؟ تو اگر تم پیار محبت سے رہو تو وہاں تک نوبت ہی نہ آئے. تو یہ سب معاشرے کی میجر سرجری کی ضرورت ہے.
اس لیے یہ پروگرام ہمارا بہت امپورٹنٹ ہے, دھیان سے سنیں اور وقتاً فوقتاً مولانا صاحب ہدایت دیتے جائیں, امام صاحب سمجھاتے جائیں تو دھیان سے سنیں اور خود بھی اپنی کچھ بدھی استعمال کریں کہ اللہ رسول کیا کہتے ہیں اور میرے لیے بہتری کیا کس چیز کے اندر ہے, اس کے مطابق عمل کریں. سب سے پہلے دوستو بزرگوں, پہلی بات تو یہ کہ نکاح کا حکم کیا ہے, نکاح کرنا کیسا ہے. آپ سنتے رہتے ہیں نکاح سنت ہے, حدیث بھی سنتے رہتے ہیں نکاح من سنتی, نکاح میری سنت ہے, سنتے رہتے ہیں اربعون من سنن المرسلین, چار چیزیں سب نبیوں کی سنت رہی ہیں, الحیاء والتعطر والسواک والنکاح, حیا شرم, سارے نبی با حیا با شرم تھے, موڈسٹ تھے اور نظر نیچی رکھنے والے تھے اور بے حیائی بے شرمی والے نہیں تھے. تو انسان کو موڈسٹ ہونا چاہیے, موڈسٹی کو لازم پکڑنا چاہیے, حیا شرم کو لات مار کے پھینک نہیں دینا چاہیے, با شرم بہو, بے شرم مت بنو. آج معاشرے میں بے شرمی بہت عام ہو رہی ہے, لڑائی جھگڑے کا ایک سبب بے شرمی بھی ہے. بے شرمی کیا مطلب؟ بے شرمی ہسبینڈ انٹرنیٹ کے اوپر گندی چیزیں ننگی چیزیں پورنوگرافی دیکھتا ہے, عورت ٹی وی کے اوپر انڈین مووی ڈرامہ فلم دیکھتی رہتی ہے, دونوں میں کوئی کنیکشن ہی نہیں ہے. بلکہ کسی نے تو ایسے ہی وہ واٹس ایپ کے اوپر بھیجتے ہیں تو بھیجا تھا ہنی مون کے اوپر گئے ہیں اور وہاں پر پلنگ کے اوپر یہ اپنے وہ موبائل کے اوپر کھیل رہا ہے, وہ اپنے موبائل کے اوپر کچھ کر رہی ہے. کہ یہ آج کل کے کپل ہیں کہ شادی ہو رہی ہے پہلی رات کو یہ موبائل کے اوپر کھیل رہے ہیں اور پتہ نہیں کہاں میسیجنگ کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں. ارے بھائی اللہ کے بندو سب چھوڑو اس کو, یہ سب چیزیں یہ بے شرمی کی چیزیں ہیں. بعض جگہ تو ایک جگہ میرا جانا ہوا تو وہاں ایک خاتون نے فون کیا, مولانا صاحب پلیز مجھے کچھ ہیلپ کرو. میں کہ کیا ہے؟ کہ میرا ہسبینڈ 55 سال کا ہے, 55 years old, رات کو دیر تک نیچے بیٹھ کر وہ چیز غلط سلط چیزیں دیکھتا ہے اور زور زور سے سنتا ہے, حتیٰ کہ میرے بچے بڑے ہیں اوپر ان کے کان میں بھی آواز جاتی ہے, میں کچھ کہنے جاؤں تو مجھے طلاق کی دھمکی دیتا ہے, پورنوگرافی دیکھتا ہے, گندے فلم گندے مووی بلو مووی, اور اس کی آواز اوپر جاتی ہے. اللہ توبہ, یہ بے حیائی ہے, بے شرمی ہے, اللہ کے بندو کچھ تو شرم کرو, کچھ تو شرم کرو. ہر نبی شرم والا تھا, حیا والا تھا, بے شرم کوئی نہیں تھا. تو شرم والے بنو, اپنے اندر ماڈسٹی پیدا کرو. الحیا و تعطر, خوشبو لگانا, یہ نبی کی سنت ہے, یہ بھی ایک چیز ہے. دیکھو جی, میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے بن تھن کے ریڈی رہیں, عورت کو چاہیے اچھا پرفیوم لگائے. عورت کے لیے باہر نکلتے وقت پرفیوم لگانا منع ہے, گھر کے اندر پرفیوم لگانا پسندیدہ مستحب ہے. اس کو پتہ ہے 5 بجے میرے شوہر جاب پر سے آئیں گے تو آئی وانٹ ٹو بی بیسٹ لکنگ فار ہم, تو اس کے لیے وہ اگر 2 گھنٹے بھی مرر کے پاس بیٹھے گی اور ہسبینڈ کے لیے ریڈی ہوگی, اس کو ثواب ملے گا اس میں. اور رات کو شادی میں جانا ہے, نکاح میں جانا ہے, اس کے لیے بن تھن کے تیار ہوگی, اس کو گناہ ملے گا, کیونکہ یہاں ہسبینڈ کے لیے ریڈی ہو رہی ہے, وہاں دوسروں کے لیے ریڈی ہو رہی ہے. تو اگر شوہر کے لیے اچھے کپڑے پہن لے, میلی کچیلی 90s میں سفلی پھرتی نہ رہے, بلکہ شوہر آنے والے ہوں تو ریڈی ہو جائے, اچھے کپڑے پہن لے, خوشبو لگا لے, بال وال اپنے کنگھی کر لے, ہسبینڈ آئے تو اس کے لیے کھانا وانا تیار, چائے وائے تیار, خدمت کرے اس کی. بتاؤ اس کا ہسبینڈ کا دل خوش ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اس کا دل خوش ہوگا تو وہ آٹومیٹک آپ کی ہر مراد پوری کرے گا, آپ کے ساتھ وہ خود بھی محبت, وہ مجبور ہو جائے گا. الانسان عبد الاحسان, انسان تو احسان کا بندہ ہے, جو اس پر احسان کرے تو انسان اس کے سامنے کتنا ہی سخت دل کیوں نہ, وہ نرم ہو جاتا ہے, ڈھیلا ہو جاتا ہے. تو اگر عورت جو ہے اس طرح اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اچھا سلوک کرے گی تو کیوں وہ نرم نہیں ہوگا اس کے لیے؟ وہ نہیں مارے گا پھر, پیٹے گا بھی نہیں, جھگڑا بھی نہیں کرے گا, تھپڑ بھی نہیں مارے گا, مکہ بھی نہیں مارے گا, لڑائی بھی نہیں کرے گا, پیار محبت سے رہے گا اس کے ساتھ. تو عورت جو ہے وہ ہسبینڈ کے لیے ریڈی ہو کر کے اچھی طرح اچھے کپڑے پہن کر رہے, اور شوہر بھی اپنی عورت کے لیے ذرا اچھے کپڑے پہن کر رہے, اچھے کپڑے, مزین, خوبصورت, اچھی حالت میں رہے, پھٹے پرانے کپڑے نہ پہنے, میلے کچیلا نہ رہے, بلکہ ذرا اچھے کپڑے پہنے. حضرت امام محمد ابن الحسن الشیبانی رحمۃ اللہ علیہ, اللہ نے دولت بھی دی تھی, بہت عراق میں اس زمانے میں فراوانی تھی, اہل مدینہ میں ذرا حجاز والوں میں غربت تھی اور اہل عراق میں بہت دولت تھی, تو امام محمد بہت امیر تھے. حتیٰ کہ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فقیر بھی تھے, بیوی بھی تھی ان کے پاس, لیکن آپ نے یہ حیض اور نفاس اور اس کے مسئلے یاد کرنے, ذہن نشین کرنے کے لیے کہ عورتوں کو حیض کس طرح سے آتا ہے, کیا ہے, تو مختلف عورتوں سے پوچھ پوچھ کر کے کس رنگ کا آتا ہے, کس کا کیا حکم ہے اور شریعت میں اس کا کیا ہے, وہ سب مسائل نوٹ کرنے کے لیے
آپ نے 100 باندیاں اپنے پاس رکھی تھی, 100 باندیاں, تو ظاہر ہے 100 باندیاں ہیں تو ان کا حق بھی ادا کرنا ہے. تو اس کے لیے امام محمد رحمۃ اللہ علیہ بہت خوبصورت کپڑے پہن کر بن تھن کر وٹ میں رہتے تھے. کسی نے کہا امام صاحب آپ مولوی صاحب ہو کر عالم ہو کر اتنے وٹ کٹ میں رہتے ہو, اتنے ٹھٹھاٹ سے بن ٹھن کے رہتے ہو. فرمانے لگے ان لی نساء و جواری فاحب ان اتزین لہن کی لا ینظرن الی غیری, میرے پاس بیویاں بھی ہیں بھانڈیاں بھی ہیں, میں بن ٹھن کے رہتا ہوں تاکہ وہ میرے سوا کسی اور کو نہ دیکھیں, وہ صرف مجھے کو دیکھیں اور کسی کو نہ دیکھیں. حالانکہ اس زمانے میں ٹی وی نہیں تھا, اس زمانے میں ٹی وی میں مووی نہیں تھے, اس زمانے میں ٹی وی میں بن ٹھن کر رنگیلے بننے والے شاہ رخ خان جیسے ایکٹر نہیں تھے. توبہ توبہ استغفر اللہ, یہ سب بدماشی غنڈہ گردی ہے, اللہ پاک حفاظت فرمائے اس سے. یہ مووی یہ بہت خراب کرنے والے ہیں, ان میں جو چیزیں ہوتی ہیں وہ انسان کے دماغ میں بھوسا بھرتی ہیں, اور اس سے پھر عورتیں بھی وہ جو وہاں پر ڈرامہ میں اور مووی میں جو عورتیں ایکٹنگ کرتی ہیں اور غصہ کرتی ہیں اور تڑپ کرتی ہیں, تو یہ عورتیں بھی اسے سب سیکھتی ہیں, اب پھر گھروں میں شوہروں کے ساتھ وہ برتاؤ کرتی ہیں. تو یہ بند ہونا چاہیے, اپنے گھروں میں سے اس کو ختم کرو. عورتوں کو کہو کہ عورتیں سن رہی ہیں گھر پر, کنٹرول کرو اس کے اوپر, ایسی مت دیکھو اس کو, کیوں خامخواہ اپنا دین ایمان خراب کرتے ہو. تو مرد بھی خوبصورت بن کر کے رہے, اپنی داڑھی واڑی بنا کر, چہرہ وہرہ بنا کر, بال کنگھی ونگی کر کے, تیل لگا کر, اچھے خوبصورت کپڑے پہن کر کے رہے تاکہ اس کی بیوی اسی کو دیکھتی رہے. جب وہ کام پر بھی گیا ہو تو اس کے دماغ میں اپنے شوہر ہی کا خیال آئے, اور شوہر بھی کام پر گیا ہو تو اس کو اپنی بیوی ہی یاد آئے. وہاں پر کام کرنے والی ہوں اس کی طرف اس کی توجہ نہ جائے, چاہے اس کے سامنے کوئی کتنا ہی فلرٹ کیوں نہ کرے لیکن اس کی توجہ ادھر نہ جائے, اس کی ذہن توجہ اپنی بیوی کی طرف ہو کہ میری بیوی اس سے زیادہ خوبصورت ہے اور میری بیوی کے ساتھ مجھے زیادہ محبت ہے. تو یہ ہے تعطر, خوشبو لگانا. مرد بھی خوشبو لگا کر کے رہے, ٹوتھ پیسٹ سے اپنے منہ برابر صاف صوف رکھے تاکہ بیوی کو بوسہ دینے جائے تو اس کا منہ سٹنگ بم کی طرح بدبو نہ مار رہا ہو, کیا کر رہا ہے, جاؤ جاؤ یہاں سے, بہت بدبو مار رہا ہے تمہارا منہ. یہ بات نہیں ہونی چاہیے, اپنا منہ صاف رکھو, چائے پی کر کے مسواک کر لو, منہ صاف کر لو, کلی کر لو. اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ صاف ستھرے رہتے تھے اور ہمیشہ مسواک کا بہت اہتمام کرتے تھے. صبح کو اٹھتے تھے تو اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حضرت عائشہ نے 2 پیالے پانی کے پہلے سے ریڈی رکھے ہوتے تھے, ان میں سے 1 پیالہ حضور کے مسواک کے لیے تھا اور دوسرا پیالہ حضور کے وضو کے لیے تھا. اندازہ لگاؤ, دوسرے پیالے سے پورا وضو ہو رہا ہے اور 1 پیالے سے صرف مسواک ہو رہا ہے, تو حضور مسواک میں کتنا پانی یوز کرتے تھے, کیونکہ اس سے پہلے کلی کی, ذرا سا ہاتھ دھویا اس سے, پھر کلی فرمائی, پھر اس میں مسواک ذرا سا اس کو ڈبویا بھگویا, پھر مسواک اچھی طرح رگڑا. صبح کو اٹھ کر حضور بہت اچھی طرح مسواک کرتے تھے, رگڑتے تھے اس کو اپنی زبان کے اوپر, صرف دانت پر نہیں زبان پر بھی رگڑتے تھے. دانت تو اچھی طرح کلین کرتے تھے, اس کے بعد زبان پر بھی کر کے زبان پہ جتنا بیکٹیریا ہے وہ سارا نکالتے تھے, کیونکہ مین بدبو جو آتی ہے وہ زبان کے بیکٹیریا سے آتی ہے. تو آدمی کو زبان صبح اچھی طرح صاف کرنی چاہیے, اگر بروش گھما لیا اور منہ زبان صاف نہیں ہوئی ہے تو بعض بروش آتے ہیں وہ اس کے پیچھے وہ ربڑ کا کھربچڑا ہوتا ہے وہ زبان صاف کرنے کے لیے ہے, تو اس سے زبان کو یوں یوں کر کے پیچھے سے اس کے ربڑ سے رگڑ لے تاکہ اوپر سے جو گند جمع ہوا ہے وہ صاف ہو جائے. اگر وہ بھی نہ ہو تو اپنی انگلی سے صاف کر لے کر کے سارا نکال دے, اور اپنا منہ جو ہے صاف ستھرا کلین رکھے, فریش رہے. اسی طرح سے نماز کے لیے آئے, مجلس میں جائے تو اپنا منہ صاف کر کے جائے. اور ہمارے لیے تو آج کل بہت آسان ہے, میں تو کہتا رہتا ہوں یہ رگلیز اسپیئرمنٹ جو ہے اس کو ایک منہ میں رکھ لو, تھوڑی دیر چبا لو, تمہارا منہ فریش ہو جائے گا, بدبو بدبو ساری نکل جائے گی. تو کہیں پر جائیں تو اپنا منہ صاف کر لیں, نہیں مسواک کرنے کی گنجائش نہیں ہے تو ایک اسپیئرمنٹ رکھ لو, تھوڑا سا چبا کے اس کو پھینک دیا, آپ کے منہ میں سے بدبو چلی گئی اور منہ بریتھ فریش ہو گئی. تو یہ چیز ہے, بلکہ حدیث میں آتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں تشریف لاتے تھے تو پہلا کام کیا کرتے تھے؟ حضرت عائشہ نے بتایا گھر میں آتے ہوئے پہلا کام حضور مسواک کرتے تھے, پہلا کام اندر داخل ہوتے ہوئے مسواک ہوتا تھا. وہاں شورا نے لکھا ہے مسواک کی حکمتیں کیا ہیں, بہت حکمتیں لکھی ہیں. ایک حکمت اس میں یہ لکھی ہے کہ حضور پر زیادہ تر وحی گھر میں آتی تھی, جبریل علیہ السلام کیونکہ باہر تو حضور بزی ہیں, بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, واعظ نصیحت بیان, جب گھر میں آتے تھے تو اطمینان کا سانس لیتے تھے تو اس وقت وحی اترتی تھی, تو حضرت جبریل امین علیہ السلام کے آنے کا انتظار, تو حضرت جبریل کو تکلیف نہ ہو اس لیے حضور مسواک فرما لیتے تھے, منہ صاف کر لیتے تھے تاکہ جبریل جب آئیں تو ان کو پریشانی نہ ہو, تکلیف نہ ہو.
اور دوسری حکمت وہاں یہ بیان کی کہ حضور جب گھر میں تشریف لاتے تو اپنی بیویوں سے قربت فرماتے، بوسا لیتے، گلے لگتے، ان کا حق ادا فرماتے، ان کے ساتھ پیار کرتے، محبت کرتے۔ تو حضور چاہتے تھے کہ میں جب اپنی بیوی کے پاس جاؤں تو میرا منہ صاف ستھرا ہو، بیوی کو تکلیف نہ ہو۔ کتنا خیال کرتے ہیں حضور اپنی ازواج کا، بہت خیال فرماتے تھے۔ حتیٰ کہ حدیث میں تو آتا ہے، ام سلمہ کہتی ہیں ہم میں سے کسی کو سر میں درد ہوتا تو بھی حضور ہماری بہت بہت ہمارا بہت خیال فرماتے، بہت کرم نہیں کرتے اور بہت خیال فرماتے۔ صحبت اور ہم بستری کا تو سوال پیدا نہیں ہوتا کہ بیچاری بیمار ہے، سر اس کا دکھ رہا ہے تو اس کے ساتھ کیسے ہم بستری کریں، نہیں، اس کا لحاظ فرماتے تھے۔ تو اتنی چھوٹی سی بیماری پر، درد سر میں بھی اس کا لحاظ فرماتے تھے۔ زیادہ بیمار ہو تو اور بات ہے، ہلکی بیماری ہو تو اس میں بھی حضور خیال فرماتے تھے۔ تو یہ اپنی بیوی کے ساتھ خیال کرنا، یہ صاف ستھرا رہنا، یہ اس حدیث سے دوسری چیز بیان فرمائی، وہ تعطر، اور آگے فرمایا وہ سواک، مسواک کرنا، سمجھا دیا، پیغمبروں کی سنت ہے، او ون نکاح، نکاح کرنا سنت ہے۔ پوائنٹ کیا سمجھ میں آیا کہ نکاح کرنا سنت ہے۔ اچھا جی، یہ سنت ہے نارمل حالات میں، عام حالات میں، اور ایکسٹریم حالات میں واجب ہو جاتا ہے، اور اس سے ایکسٹریم حالت ہو تو فرض بھی ہو جاتا ہے۔ ایکسٹریم حالت سے مراد کیا ہے؟ زنا میں پڑنے کا خطرہ ہو، آدمی الٹے سیدھے دھندے میں پھنسنے کے خطرے میں ہو، بدکاری کرنے کا رسک ہو، تو اس پر نکاح واجب، بلکہ بعض مرتبہ نکاح فرض بھی ہو جاتا ہے۔ ان نکاح و سنت عند التوقان واجب، کنز الدقائق میں لکھا ہے، اور اس کی حاشیے میں ابن نجیم مصری نے لکھا ہے، بعض دفعہ فرض بھی ہو جاتا ہے، وہ تب جب زنا کر چکا ہو، زنا کر رہا ہو، تو اس زنا کو چھوڑنے کے لیے نکاح کرنا فرض ہو جاتا ہے اس پر۔ پہلا حکم تو آپ کو سمجھ میں آ گیا نکاح کا، جوانوں کو بتاؤ کہ بھئی نکاح کرنا سنت نبوی ہے، سنت ہی نہیں، بعض دفعہ اگر خطرہ ہے گناہ کا تو واجب ہو جاتا ہے، بعض دفعہ فرض بھی ہو جاتا ہے۔ اس کو ذہن میں رکھو، کہو جو اکیلے اکیلے بیٹھے ہیں نکاح کرو ان کو۔ ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، ترغیب و ترہیب میں منذری نے نقل کی ہے، فرمایا مسکین مسکین مسکین، مسکین ہے، مسکین ہے، مسکین ہے، پور ڈیسٹیٹیوٹ ہے۔ پوچھا کون یا رسول اللہ؟ فرمایا من لا زوج له، جس کے پاس کوئی بیوی نہیں ہے تو وہ مسکین آدمی ہے۔ پوچھا وین کان غنیاً؟ فرمایا وین کان غنیاً، اگرچہ وہ مالدار ہو پھر بھی وہ مسکین ہے۔ پھر فرمایا مسکینۃ مسکینۃ مسکینۃ، مسکینہ ہے، مسکینہ ہے، مسکینہ ہے۔ کون حضور؟ فرمایا وہ عورت جس کے پاس شوہر نہیں ہے، بڑی مسکین ہے بیچاری۔ پوچھا حضور اگرچہ وہ مالدار ہو؟ فرمایا اگرچہ وہ مالدار ملینئر ہو، لیکن جو اکیلی رہتی ہے مسکینہ ہے۔ ایک صحابی کو حضور نے دیکھا، پوچھا تم نے شادی کر لی؟ کہا نہیں حضور۔ فرمایا تمہارے پاس مال دولت پیسے ہیں؟ ہو، مال دولت تو بہت ہے، تو پھر شادی کرنی۔ فرمایا کہ دیکھو عزب، کنوارا، بیچلر، یاد رکھو ما فی الجنت عزب، جنت میں کوئی کنوارا نہیں ہوگا، جو لوگ بھی جنت میں جائیں گے سب شادی شدہ ہوں گے، ابھی سے شادی کر لو، دنیا میں بھی اپنا ماحول جنت والا بناؤ، شادی کرو گے تو وہ جنت والی فضا یہاں بھی قائم ہوگی، وہ پیار محبت سے رہو گے تو یہ دنیا ہی تمہارے لیے جنت ہو جائے گی۔ بعض بیویاں ماشاءاللہ اتنی خدمت گزار ہوتی ہیں، اتنی خدمت گزار ہوتی ہیں کہ جنت کی حور سے آگے نکل جاتی ہیں۔ حضرت تھانوی نے لکھا ہے ہمارے ہندوستان کی عورتیں جنت کی حور جیسی ہیں۔ حضرت نے اس وقت، وہ تو 100 سال پہلے کی بات لکھ رہے ہیں، تو اس وقت یہ فرنگ سے انگریزی عورتیں وہاں آتی تھیں اور میک اپ شپ اپ لگا کے جاتی تھیں اور ان کے بارے میں سب سنتے تھے رپورٹ، تو حضرت تھانوی تو حیران ہو جاتے تھے، فرماتے تھے اوہو یہ کوئی عورت ہے کہ اتنا سارا روب کرتی ہے، حکومت کرتی ہے اپنے شوہروں کے اوپر، شوہر کو اپنا غلام بنا کے پھرتی ہے۔ فرمایا اس کے مقابلے میں ہمارے ہندوستان کی عورتیں تو جنت کی حور ہیں، اخیر تک ساتھ دیتی ہیں، شوہر بیمار پڑ جائے، صاحب فراش ہو جائے، اس کا پیشاب ٹٹی صاف کرنا پڑے تو وہ نرسنگ کا کام کرتی ہیں، اس کا خدمت کرتی ہیں۔ یہ ہماری ہندوستانی عورتوں کی خوبی ہے، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ شادی کرنے کے لیے ادھر ادھر یہاں کی گوریوں کے پیچھے ان کے رنگ روپ کی وجہ سے مت پھرو۔ آپ کو کتنے کیس ایسے ملیں گے کہ شروع میں تو جب تک پیسہ ہے، محبت ہے، پیسہ ختم، ذرا سا کچھ اونچ نیچ آئی چھوڑ کے بھاگ جاتی ہیں۔ تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں اپنے علاقے میں شادی کرو، یہ عورتیں جنت کی حور، اور بعض عورتیں ماشاءاللہ ان کو ہم سمجھائیں، بیچاری نرم ہوتی ہیں، سمجھائیں تو پیار محبت سے رہیں گی، آپ کی زندگی بہت پرسکون ہوگی۔ دیکھو آدمی اکیلا ہو، ہے جی، کوئی اس کا خدمت، اور ماں باپ کے سر پہ مت پڑو، تمہاری ماں تم سے ڈبل ایج کی ہے،
وہ بیچاری کب تک تمہاری روٹی پکائے گی, کب تک تمہارے کپڑے دھوئے گی, کپڑے استری کرے گی, تمہارا بیڈ روم صاف کرے گی اور تمہارے سب کام کرے گی. وہ تم نے باندھی بنا رکھا ہے اس کو, وہ تمہاری نوکرانی ہے کوئی. تمہارا تو شادی کر کے تم اپنی بیوی لاؤ اور بیوی سے کہو کہ میری ماں کی خدمت کر. یہ مرد کی ذمہ داری ہے, تو اپنی ماں کے سر پر نہیں پڑنا ہے. اگر کوئی ماں کے سر پر نہیں پڑا اور اکیلا رہتا ہے, اس کو کہیں جاب مل گیا لندن میں, اسکاٹ لینڈ میں, کہیں پر اور, کوئی ڈاکٹر ہے, کوئی پائلٹ ہے, کوئی کیا ہے, تو اکیلا رہے گا. تو اکیلا گھر میں سب کام خود کرنا پڑے گا نا, کھانا خود پکانا پڑے گا, نہیں تو پھر ٹیک اوے منگوائے گا, روز روز ٹیک اوے کھانا پیٹ خراب کر دے گا, بیماری ڈالے گا. تو خود فریش کھانا نہیں ملے گا اس کو, کپڑے خود دھونے پڑیں گے, جھاڑو خود دینا پڑے گا, استری کا کام خود کرنا پڑے گا. تو اب یہ سب, تو اسی لیے حضور نے فرمایا کہ جس کے پاس بیوی نہیں وہ بیچارہ مسکین ہے, سب کام اس کو خود کرنا پڑتا ہے. اس لیے فرمایا شادی کر لو. تو شادی کرنا اس میں بڑی حکمتیں ہیں, بڑی مصلحتیں ہیں, اور کرنا پڑے گا. صرف سنت نہیں, سنت سے آگے بڑھ کے واجب اور فرض بھی ہو جاتا ہے. یہ بچوں کو سمجھاؤ. جب یہ بات سمجھ میں آ گئی تو اب اور بات پوائنٹ سمجھو, شادی کی ذمہ داری کس کی ہے. اپنے بچوں کے لیے, بچیوں کے لیے جوڑو ڈھونڈنا, پارٹنر تلاش کرنا, یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ بچوں کی ذمہ داری نہیں ہے, ماں باپ کی ذمہ داری ہے. ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے لیے, اپنی بچیوں کے لیے اچھا سوٹیبل پارٹنر ڈھونڈیں, تلاش کریں. حدیث میں ہے لا یزوجہن الا الاولیاء, لا تنکحوا النساء الا الاکفاء ولا یزوجہن الا الاولیاء, لا نکاح الا بولی. اور قرآن میں بھی ہے ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمنن, اور آگے ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمنوا, نکاح مت کراؤ اپنی بچیوں کا مشرک لڑکوں سے جب تک وہ ایمان نہ لے آئیں, کلمہ نہ پڑھیں. معلوم ہوا یہ نکاح کرانا یہ آپ کی ذمہ داری ہے, آپ کا بیٹا ہے, آپ کی بیٹی ہے. اور اس میں ہمارا تجربہ اور ایکسپیرینس یہ بتا رہا ہے کہ بیٹی کے لیے لڑکا ڈھونڈنا ہے تو یہ کام مرد کا ہے, کیونکہ وہ مسجد میں آتا ہے جاتا ہے تو وہ دیکھے کہ کون سا لڑکا اچھا ہے, ذرا اچھے رنگ روپ والا بھی ہے, میری بیٹی کے لیے مناسب ہے, خاندان بھی اچھا ہے, پروپوز کرے. حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کی بیٹی جوان ہو گئی تھی, اس کے لیے بچہ لڑکا ڈھونڈ رہے تھے, تو اب فکر تھی کہ بھائی میری بیٹی کا نکاح کا ٹائم آ گیا ہے, عمر پختہ ہو گئی, اور وہاں تو بہت چھوٹی عمر میں نکاح کرا دیتے تھے, 15-16-17 سال میں تو نکاح ہو جاتا تھا, یہی لڑکی کا عین جوانی کا زمانہ ہے. اگر اس کو آپ نے 25-30 سال تک بٹھائے رکھا تو پھر اس کی جوانی نیچے اترنے لگتی ہے, ڈھلوان آ جاتا ہے. پھر اگر اس کو 2-3 بچے ہو گئے تو بیچاری 2-3 بچوں میں بوڑھی ہو جائے گی. لیکن 17-18 سال کی وہ شادی کرا دی تو 2-4 نہیں 5-7 بچے بھی ہو گئے تو وہ سنبھال لے گی بچوں کو, طاقت ہوگی اس میں, اس کی جوانی ابھی ہوگی اس میں. تو کم عمر میں شادی کرانا ضروری ہے. یہاں بحث آئے گی کس عمر میں شادی کرانا ہے. یہاں پر تو ہم پہلا پوائنٹ تو یہ کہیں گے کہ بھائی ملک کا جو قانون ہے اس کی پابندی کرو. ایک جگہ ہمارے یہاں ہی نارتھ ویسٹ میں ایک بنگلہ دیشی مولانا صاحب کے پاس کوئی آیا کہ یہ میری 15 سالہ لڑکی ہے اور ایک 15 سالہ لڑکے کے ساتھ لفڑے میں پڑ گئی ہے, مولوی صاحب نکاح پڑھا دو نا. مولوی صاحب نے کہا ٹھیک ہے, نکاح پڑھا دیا مولوی صاحب نے. اب وہ لڑکی ایک دن اسکول میں ٹیچر کو بول دیا کہ میں تو میرڈ ہو گئی ہوں, میری تو شادی ہو گئی ہے اور میں تو سوتی ہوں. اس نے کہا ہے تو مائنر ہے ابھی, کس نے تجھے میرج کرائی؟ کہ مولوی صاحب نے کرائی. مولوی صاحب پھنس گئے, سوشل والے آ گئے کہ یہ مائنر ہے, تم نے کیوں اس کا نکاح پڑھایا؟ ارے بھائی میں تو ہمارے اسلام میں جائے, اسلام اسلام نہیں, یہاں کا قانون کی پابندی ضروری ہے. اب مولوی صاحب کا کیس چل رہا ہے. اللہ بیچارے مولوی صاحب کو, وہ تو نیک نیتی سے گئے تھے, اللہ ان کو چھٹکارا نصیب کرے, لیکن یہاں کا قانون ہے اس کی پابندی ضروری. مگر اسلامی نقطۂ نظر سے کیا حکم ہے وہ صرف آپ کو سمجھانا ضروری ہے. اسلامی اعتبار سے مشکا شریف کی ایک حدیث ہے, مکتوب فی التورات, تورات میں یہ مضمون لکھا ہوا ہے, من بلغت ابنته 12 سنة فلم یزوجها فاصابت اسمن فانما اسم ذلک علی ابیہ. جس کی بچی 12 سال کی ہو گئی, تورات میں لکھا ہے, کہاں لکھا ہے؟ تورات کس کی کتاب ہے؟ یہود کی کتاب ہے. ان کی جو اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے یا ان کی تورا ہے, تورا میں یہ لکھا ہے. اور دیکھو ہمارے نبی جب پچھلی کتب کی کوئی بات نقل کریں اور اس پر آبجیکشن نہ کریں تو پھر ہمارے لیے بھی وہی حکم ہے جو پچھلی کتب میں تھا, کیونکہ ہمارے نبی نے نقل کیا تو گویا ہمارے نبی نے اس کو ربر سٹام کر دیا, کنفرم کر دیا کہ ہمارے لیے بھی یہی ہے. تو تورات میں
یہود کی کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے مضمون کہ جس کی بچی 12 سال کی ہو گئی, کتنے سال کی؟ 12 سال کی. 12 سال میں بچیوں کا اٹھاؤ ہو جاتا ہے, ایکٹیو ہو جاتی ہیں, سیکشولی ایکٹیو ہوتی ہیں, اس کو سب سمجھ پڑتی ہے, اٹھان اس کا اچھا ہے, ماشاءاللہ تندرست ہے, کھاتی پیتی ہے, صحت مند ہے. 12 سال کی ہو گئی اور اس کا نکاح نہیں کرایا, اور بچی نے کوئی گناہ کر لیا, نکاح نہیں کرایا اس کا, اکیلے رکھا اس کو. اب 12, 13, 14 سال کی ہوئی, کہیں چکر میں پڑ گئی اور گناہ کر بیٹھی. فرمایا اسم ذالک علی ابی ہے, گناہ اس کے باپ کو ہوگا. اس کو تو ہو گئی ہوگا, وہ تو سمجھدار ہو گئی ہے, بالغہ ہو گئی ہے, لیکن ساتھ ساتھ باپ کو بھی گناہ ہوگا, کیونکہ باپ نے اپنی رسپانسبلٹی نگلیکٹ کی ہے. اندازہ لگاؤ شریعت جو ہے کتنی پرٹیکولر ہے. حضرت مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کی بچی جوان ہو گئی, اس کے لیے اب ڈھونڈنا ہے پارٹنر, تو حضرت فکر میں ہیں. ایک روز حضرت مسجد میں تہجد کے ٹائم تشریف لائے, دیکھا مدرسے کا ایک بچہ ریگولر تہجد کے ٹائم پر آ جاتا ہے, تہجد پڑھتا ہے, ذکر کرتا ہے, فجر پڑھتا ہے, حضرت کی مجلس میں بیٹھتا ہے. حضرت نے اس کو پوچھا, بھائی تم کہاں کے ہو؟ جی میں فلاں علاقے کا ہوں. شادی بنا لی؟ جی نہیں بنائی. شادی کرو گے؟ حضرت میں تو غریب پردیسی مسافر ہوں, میرے سے کون شادی کرے گا؟ فرمایا میری بیٹی ہے نا, اسے کر لو نا. کہا اچھا حضرت آپ کو منظور ہے تو کر لیں گے. حضرت نے گھر آ کر بچی سے کہا, بچی نے کہا ٹھیک ہے ابا, اگر آپ اس کو میرے لیے مناسب سمجھ رہے ہیں تو میں خوش ہوں. حضرت نے فوراً نکاح پڑھا دیا, بات ختم ہو گئی, نکاح ہو گیا. کتنا سمپل, کتنا سادہ. تو لڑکی کے لیے ہسبینڈ ڈھونڈنا یہ رسپانسبلٹی تمہاری ہے, اور باپ کو یہ ذمہ داری ادا کرنا پڑے گا, اس کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے. بعض جگہ چھوٹے چھوٹے بہانوں سے, ہاں ابھی ایجوکیشن ہو رہا ہے, شادی ہو رہی ہے, ابھی وہ یونیورسٹی پورا کرنا ہے, کورس کرنا ہے, ہم کہتے ہیں نہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے, جلدی کرنا چاہیے. اسی طرح سے دوسری طرف لڑکے کے لیے اچھی لڑکی ڈھونڈنا یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ ماں کی ذمہ داری ہے, کیونکہ تعلیم میں کون جاتی ہے؟ ماں جاتی ہے. لڑکیوں کے عورتوں کے سرکل میں کون جاتی ہے؟ ماں جاتی ہے. فنکشن میں, باہر گھرانوں میں, محلے کے اندر سب کو پہچانتی ہے ماں. تو ماں کو یہ رسپانسبلٹی ادا کرنی چاہیے کہ میرا بیٹا 22, 23 سال کا ہو گیا ہے, اب اس کی شادی کرانی ہے, تو اب میں اس کے لیے اچھی سے اچھی لڑکی کہاں سے ڈھونڈوں؟ تو اپنے سمجھ کے حساب سے جو اچھی سے اچھی لڑکی نظر آئے اور اپنے بیٹے کے لیے مناسب لگے, ذرا اس کا انٹرویو لے لے, ذرا اس کو دیکھ لے, پوچھ لے بیٹی کیسی ہو, کیا پڑھتی ہو, یہ وہ, خاندان اچھا ہے, نیک ہیں, صالح ہیں, تو اپنے گھر میں آ کر بات کرے کہ فلاں لڑکی بہت اچھی ہے, وہاں پر منگنی کر لو, اور بیٹے سے کہو بیٹی یہ لڑکی اچھی ہے, تم نکاح کر لو اس سے. یہ ہمارے یہاں پیچھے ہندوستان میں یہی رواج تھا, اور یہی طریقہ صحابہ کے یہاں بھی یہی تھا, یہی چیز ہوتی تھی. دیکھو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بیٹی حفصہ بیوہ ہو گئی, تو ان کے شوہر مر گئے. اب وہ حضرت عمر کو فکر پڑی کہ میری بیٹی کی عدت تو پوری ہو گئی, 4 مہینے 10 دن, اب اس جوان ہے ابھی, تو تندرست ہے, تو نکاح کرانا ہے اس کا. تو حضرت عمر گھوم رہے ہیں. یہاں ایک اور پوائنٹ سمجھ میں آیا, ہمارے معاشرے میں لڑکی والے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی پروپوزل لے کر آئے تو ہم شادی کرائیں, ویٹ کرتے رہتے ہیں. تو یہ پروپوزل کی ویٹ نہ کرو, اگر آپ کو کوئی سوٹیبل لڑکا ملے تو آپ سامنے سے کہو کہ میری بیٹی سے نکاح کر لو. دیکھو مولانا احمد علی لاہوری نے کہا کہ نہیں, کہ میری بیٹی سے کر لو. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی ڈھونڈنے کے لیے نکلے کہ میری بیٹی کے لیے کوئی لڑکا ڈھونڈوں میں. حضرت عمر نے ابو بکر صدیق سے پوچھا کہ آپ کو تو پتا ہے کہ میری بیٹی حفصہ جو ہے وہ بیوہ ہو گئی ہے, اب میں اس کے لیے رشتہ ڈھونڈ رہا ہوں, تم اس سے نکاح کر لو. تو ابو بکر چپ رہے, کچھ جواب نہیں دیا. انہوں نے حضرت عثمان سے پوچھا کہ عثمان میری بیٹی بیوہ ہو گئی ہے, تم نکاح کر لو اس سے. عثمان نے کہا نہیں, مجھے ابھی نکاح کی خواہش نہیں ہے. خیر بات ہو گئی. اب دوسرے تیسرے دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں سے منگنی آ گئی کہ عمر تمہاری بیٹی حفصہ سے میرا نکاح کرا دو. اوہ عمر تو خوشی میں پھولے نہ سمائیں, حضور کی منگنی آ گئی صاحب. اب جب نکاح ہو گیا تو صدیق اکبر نے پوچھا کہ عمر وہ میں چھپ رہا تھا تو تم کو غصہ آیا ہوگا؟ ہاں غصہ تو آیا تھا مجھے. فرمایا بات یہ ہے کہ میں نے حضور کی مجلس میں تمہاری بیٹی کا کوئی تذکرہ حضور کو کرتے ہوئے سنا تھا, تو میں سمجھ گیا تھا کہ حضور کا ارادہ ہے, لیکن میں حضور کا سیکرٹ اوپن نہیں کر سکتا تھا, اس لیے میں کچھ بول بھی نہیں سکتا تھا, اس لیے میں نے ہاں بولا نہ بولا. اگر حضور اپنا ارادہ چھوڑ دیتے تو میں ضرور تمہاری بیٹی سے نکاح کر لیتا. تو
اب بیٹی کے لیے ڈھونڈنا, اس کے لیے اچھا رشتہ تلاش کرنا, یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے, ہم کو اس سے سمجھنا پڑے گا اور اس کو ادا کرنا پڑے گا. ایک بات تو یہ ہوگی, پہلا نکاح سنت فرض واجب بھی ہو جاتا ہے کبھی کبھی, اس کی رسپانسبلٹی کس کے ذمے ہے؟ ماں باپ کے ذمے ہے. اور اگر بالفرض و تقدیر کوئی بڑی عمر کا ہے, سمجھدار ہے, وہ خود اپنے لیے کوئی اچھا رشتہ ڈھونڈ لے, تو ماں باپ ذرا تھوڑا انویسٹیگیٹ کر لیں اور پھر اس میں اس کی مدد کریں, کوشش کریں کہ بھئی یہ رشتہ کسی طرح ہو جائے, بیچ میں رکاوٹیں نہ ڈالیں. اور یہ بھی ہوتا تھا, بعض صحابہ اپنے لیے خود رشتہ ڈھونڈ لیتے تھے. حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ عنہ حضور کے پاس آئے, کہا یا رسول اللہ میرا ارادہ انصار کی ایک لڑکی سے شادی کرنے کا ہے, آپ کا کیا مشورہ ہے؟ آپ نے فرمایا تم نے دیکھا اس لڑکی کو؟ میں کہا میں دیکھا تو نہیں حضور. فرمایا تم پہلے دیکھ لو, اس لیے کہ انصار کی آنکھوں میں کچھ ہوتا ہے. اس سے بہت سی باتیں حکمت کی سمجھ میں آئیں. ایک تو یہ کہ نکاح کے لیے مشورہ کرنا, صرف لوگ کہتے ہیں میں نے استخارہ کیا, استخارہ بھائی, استخارہ میں اپنے ڈریمز کے اوپر اتنا کانفیڈنس مت رکھو, بے شک استخارہ کرو لیکن سم ٹائمز ڈریمز کے اندر ہم کو سمجھنے میں مسٹیک بھی ہو جاتی ہے, انٹرپریٹیشن میں مسٹیک ہوتی ہے. تو استخارہ از نو ایوری تھنگ, استخارہ کے ساتھ ساتھ استشارہ بھی ہونا چاہیے. استشارہ کے معنی مشورہ کرنا, تو مشورہ بھی کر لو. یہاں حضرت صحابی مشورہ کرنے کے لیے آئے. دوسری بات سمجھ میں آئی کہ جس سے مشورہ کیا جائے تو اس کو صحیح بات کہنی چاہیے. المستشار مؤتمن, جس سے مشورہ پوچھا جائے اس کے پاس ایک امانت رکھی جاتی ہے, تو اس کو اس امانت کا لحاظ کرنا چاہیے, خیال کرنا چاہیے. تو اگر اس کو کوئی بات پتہ ہو تو کہہ دینا چاہیے کہ بھائی اس میں تم ذرا اس کا خیال کر لینا. تو حضور سے انہوں نے جب مشورہ پوچھا, یہ بات ہونی چاہیے. اگر آپ کو پتہ ہے کسی کے بارے میں کچھ چھوٹی موٹی بات ہے تو اشارتاً گول مول کہہ دو, اور پھر وہ پوچھنے والے کی ذمہ داری کہ وہ اپنی بدھی یوز کرے اور سمجھ جائے کہ بھئی یہ مولوی صاحب ایسا کیوں کہہ رہے ہیں اس لڑکے کے بارے میں, کچھ نہ کچھ دال میں کالا ہے. مولوی صاحب نے بہت زیادہ اچھا اس کا وہ نہیں دیا ہے. بعض مرتبہ کہنے والا بھی شرماتا ہے, یار میں نے کہہ دیا, انہوں نے جا کے وہاں بول دیا تو میں پھنس جاؤں گا. تو اس لیے وہ ذرا گول مول بات کرتا ہے تو پوچھنے والا ذرا سمجھ جائے کہ یہاں کچھ ہے. اور بعض مرتبہ بڑی بات ہو تو اس میں کہہ دینا چاہیے کہ بھئی وہاں مت کرنا, پرابلم میں پھنس جاؤ گے. ایک جگہ میرا جانا ہوا ڈاؤن ساؤتھ, وہاں پتہ چلا کہ ایک لڑکا جو ہے وہ افریقہ سے یہاں آیا تھا, شادی کی تھی, ایک بچی ہوئی, دو تین سال میں اچانک کچھ بیمار پڑا, تین چار سال ہوا تھا, اچانک بیمار پڑا, مر گیا. تو اب اس کے مرنے کا ریزن کچھ بتایا کہ یہ ہوا فنا بیماری ہوئی, ایسا ہوا, ہو گیا. اس کے بعد اس لڑکی کا رشتہ دوسرا کسی اور جگہ ہونے لگا. اب ایک بچی بھی ہے, گھر کا مارٹگیج بھی ہے, اور اب وہ تو چونکہ ویڈو ہو گئی ہے تو وہ کیا کہتے ہیں ڈی ایس ایس والے اس کا مارٹگیج بھی بھریں گے. میں نے کہا اللہ کے بندو, پہلا کام تو ہے کہ اس کو مارٹگیج والے گھر سے نکالو, باپ کے گھر رکھو, یہ ادھر مارٹگیج بڑھے گی اور اس کو ادھر قبر میں ڈنڈے پڑیں گے. جب تک یہ مارٹگیج بڑھتی رہے گی, کیونکہ مارٹگیج اس نے لیا تھا, جب تک جتنے سال تک, بیس سال تک یہ مارٹگیج بڑھے گی قبر میں, اس کو بیس سال تک ڈنڈے پڑیں گے. کیوں اس کو عذاب قبر میں رکھتے ہو؟ نکالو اس کو اس عذاب قبر سے. گناہ کا جو سبب بنتا ہے اس کو عذاب ہوتا ہے وہاں اس سبب سے. اچھا, اس نے دوسرے نکاح کا ارادہ کیا تو وہ جو سمجھیے اس کیس میں جو تھے, تو ہاسپٹل میں کام کرنے والے کوئی ڈاکٹر صاحب تھے, وہ مسلمان تھے. ان کو صحیح ریزن پتا تھا کہ وہ اس کے مرنے کے صحیح ریزن کیا تھا. تو انہوں نے کوشش کی کہ گھر والوں تک یہ بتائیں بھائی تم احتیاط کرو. اس کے مرنے کا صحیح ریزن یہ تھا کہ اس کو ایڈز کی بیماری تھی. وہاں افریقہ میں کوئی گڑبڑ کی ہوگی, اس نے وہاں سے اس کو ایڈز لگ گیا تھا. وہ دوائی لیتا تھا, ریگولر دوائی لینے آتا تھا, اور اس سے پھر اس کی بیوی کو بھی بیماری لگ گئی ہے. اب یہ بیوی جو ہے شادی کرے گی تو جس کے ساتھ کرے گی اس کو بھی لگے گی. تو ڈاکٹر صاحب نے اچھا کیا, انہوں نے بتا دیا. بتا دینا چاہیے ایسی کوئی چیز ہو کہ کوئی بیچارہ کوئی دوسرا پھنسے نہیں, اور آپ کو خود پتا ہے تو آپ کو کسی کو پھنسانا نہیں چاہیے اس طرح, کیوں کسی کی لائف خراب کریں. تو جہاں مشورہ پوچھا جائے وہاں کوئی بات ہو تو آپ کو صحیح کہہ دینا چاہیے. دیکھو حضور نے یہاں پر اس سے مشورہ پوچھا کہ میں انصار کی ایک بچی سے شادی کرنا چاہتا ہوں, تو حضور نے فرمایا بھائی ذرا دیکھ لینا اس کو, ان کی آنکھوں میں کچھ ہوتا ہے. یعنی بعض انصار کی عورتیں جو ہیں ان کی آنکھوں میں تھوڑا بلو بلو رنگ ہوتا ہے, چھوٹی آنکھ ہوتی ہیں, چنڈیا جاتی ہیں, چپکتی ہیں ان کی آنکھیں.
تو کہیں تو ایسی کوئی لڑکی لے لے اور پھر تو بعد میں پچھتائے, تو پہلے اس کا منہ دیکھ لینا برابر سے, منہ دیکھ لو اچھی طرح سے. یہ ہے. میں نے ایک مرتبہ شیخ یونس صاحب سے کہا کہ حضرت میری بیٹی جوان ہو گئی ہے, دعا کرو کوئی اچھا سے داماد مل جائے. حضرت نے دعا تو دے دی, ساتھ ہی فرمایا بھئی دیکھو تمہاری لڑکی جس طرح رنگ روپ والی ہے ویسا ہی اچھے منہ والا لڑکا ڈھونڈنا اس کے لیے. منہ بھی اس کا اچھا ہونا چاہیے, دکھاؤ روپ اس کا اچھا ہونا چاہیے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے ہن یبغین کما تبغون, لڑکیاں بھی حسن اور جمال ڈھونڈتی ہیں جیسے تم لوگ لڑکیوں میں حسن و جمال ڈھونڈتے ہو. تمہیں اچھی لڑکی چاہیے تو لڑکیوں کو بھی تو اچھا لڑکا چاہیے, تو دونوں میں کوئی جوڑ ہونا چاہیے, کوئی مناسبت ہونی چاہیے. تو اس لیے حضور نے یہاں مشورہ دیا کہ تم اس لڑکی کو دیکھ لو. اور اس سے یہ مسئلہ سمجھ میں آیا کہ بھئی شادی کے لیے کہیں پرپوزل کریں تو اس لڑکی کو دیکھنے کے لیے جانا درست ہے. اور اب تو دیکھنے کے بڑے طریقے ہو گئے ہیں. ایک جناب کینیڈا میں, اب ان کے یہاں شادی کرنی تھی, مجھے پوچھا کہ فلاں جگہ یہ ہے وہ ہے کیا ہے. میں نے کہا تم نے لڑکی دیکھی ہے؟ ہاں میں نے اسکائپ کے اوپر دیکھ لیا ہے اس کو. اچھا جی, کینیڈا میں بیٹھے بیٹھے یہاں اسکائپ پر باتیں بھی کر رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں ایک دوسرے کو. پہلے تو فوٹو کا سوال ہوتا تھا, اب تو وہ فیس ٹائم ہے اور ویڈیو لنک ہے اور اسکائپ ہے اور پتہ نہیں کیا کیا ہے. تو دیکھ لیں تو کوئی حرج نہیں, لیکن ایک دفعہ دیکھ لیا, وہ دیکھنے کا مقصد کیا ہے کہ اول تو دیکھنے کا مسئلہ حکم کیا ہے. دیکھنا فرض نہیں ہے, واجب نہیں ہے, سنت بھی نہیں ہے, مباح ہے, جائز ہے, دیکھ سکتے ہیں. بلکہ مولانا علی قاری رحمتہ اللہ نے لکھا ہے کہ بعض ائمہ کے یہاں نہیں دیکھنا چاہیے, کیونکہ بعض لڑکے جو ہیں ایسی عادت بنا لیتے ہیں لڑکیوں کو دیکھتے ہی پھرتے ہیں, شادی نہیں کرتے. میں نے 20 لڑکیاں دیکھی اور 25 لڑکیاں دیکھی, وہ ارادہ نہیں ہوتا, خامخواہ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. تو اس لیے ائمہ نے لکھا ہے کہ بھئی صرف اس نیت سے نہیں دیکھنا چاہیے, اگر واقعی ارادہ ہے تو گنجائش ہے. اچھا, اس میں بھی یہ حکم ہے اگر دیکھنے کے لیے گئے اور دیکھتے دیکھتے شہوت ابھر گئی تو فوراً وہاں سے اٹھنا ضروری ہے, وہاں بیٹھے رہنا حرام ہے. پھر اسی لیے مولانا علی قاری نے لکھا کہ بہتر یہ ہے کہ اپنے گھر میں سے کسی عورت کو بھیج دیں, اپنی ماں کو, بہن کو, پھوپھی کو, خالہ کو, کہ تم دیکھ کر کے آؤ اور مجھے بتا دو. تو وہ دیکھ کر کے اس کا ڈسکرپشن دے دیں کہ اس کا رنگ روپ ایسا ہے, ایسی ہے, ویسی ہے, اور ہم گئے تھے تو ہماری خدمت بھی اچھی کی تھی, مہمانی بھی کی تھی اور کھلایا پلایا ہم کو, سخی لوگ ہیں اور اچھے خاندان, نیک ہیں, نمازی ہیں اور ہمارے ساتھ کمپیٹیبل ہیں. بس اتنی بات کافی ہے, اتنا دیکھ لیا یا آپ نے ایک دفعہ دیکھ لیا کافی ہے. اس کو ساتھ کوئی بات کرنی ہے تو اکیلے میں کچھ پوچھ لیا, دونوں نے بات کر لی, یہ دیکھ لیا دونوں سیم ویو لینتھ کے اوپر ہے, ایک شارٹ ویو دوسرا لانگ ویو نہیں ہے, ورنہ وہ فیوز شارٹ ہو جائے گا. تو وہ فیوز شارٹ نہیں ہونا چاہیے, دونوں جو ہیں سیم ویو لینتھ کے اوپر ہیں اور دونوں میچ ہیں تو پھر ٹھیک ہے کر لو نکاح. شریعت نے بہت آسان رکھا ہے. اور جیسے میں نے شروع میں کہا, جھٹ منگنی پٹ ویا, ادھر منگنی ہوئی اور ادھر جو ہے شادی ہونی چاہیے اور بس. اور منگنی میں حضور نے ہم کو کیا ہدایت دی ہے, یہ ایک اور مزید پوائنٹ کہ ہمارے معاشرے میں ایک خرابی کیا آ گئی ہے کہ ہم لوگ اتنی لمبی لسٹ لے کر بیٹھتے ہیں کہ اس میں یہ بھی ہونا چاہیے, یہ بھی ہونا چاہیے, یہ بھی ہونا چاہیے, یہ بھی ہونا چاہیے. اس کے پاس گھر ہونا چاہیے, مرسیڈیز گاڑی ہونی چاہیے, جاب ہونا چاہیے, ڈاکٹر ہونا چاہیے, گریجویٹ ہونا چاہیے, اور رنگ روپ والا ہونا چاہیے, اچھے خاندان کا ہونا چاہیے, ہمارے علاقے کا ہونا چاہیے, دوسرے علاقے کا نہ, ہمارے گاؤں کا ہونا چاہیے. اور یہ سب اتنی قیودات لگا دیتے ہیں کہ اللہ توبہ. ایک دفعہ میں لندن گیا ہوا تھا, وہاں وہ کوئی سری لنکن جو ہے وہ, اس کے متعلق اس نے کہا کہ میرے لیے کوئی لڑکی ہو تو ڈھونڈو. تو میں نے وہ اپنے ایک دوست سے کہا کہ یار یہ بیچارہ ہمارے پاس مسجد میں آتا رہتا ہے, لڑکی ڈھونڈ رہا ہے, یہ وہ, اس کے لیے کچھ کرو نہیں. اس نے کہا ہم کو کہ مولوی صاحب دیکھنا ہمارے لیے, ہم تو سری لنکن کو جانتے نہیں ہیں. تو اس نے کہا کہ وہ میرے گھر میں ایک لڑکی آئی تھی, وہ سری لنکا کی ہے, وہ بھی کوئی رشتہ ڈھونڈ رہی ہے, تو میں اپنے گھر میں بات کرتا ہوں, اس کا کچھ فون وون ہو تو بلائیں گے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, پھر اس کا ارینجمنٹ کیا انہوں نے. بہرحال وہ لڑکی کو بلایا کہ تم آ جاؤ ہمارے گھر, پھر لڑکے کو آ کے فلاں دن آ جاؤ, آ گیا. اب وہ سٹنگ روم میں بیٹھا ہے, وہ پیچھے لیونگ میں ہے, اس سے بات کی کہ لڑکی ہے اور ایسی ہی اچھی ہے, تمہارے لیے مناسب بھی ہے, سری لنکا کی ہی ہے, ٹھیک ہے تو جاؤ تم دیکھ لو. اس کو جا کے اس کمرے میں بھیجا, ابھی تو اندر وہ داخل ہوا اور 2 سیکنڈ میں واپس باہر. یہ اتنا جلدی کہنے لگا اس لڑکی کو تو میں پہلے دیکھ چکا ہوں, کسی جگہ دیکھنے کے لیے گیا تو وہ تو ایک اتنا بڑا شیٹ لے کر آئی تھی, اس میں سب ٹک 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 کر رہی تھی,
میرا انٹرویو لے رہی تھی, تم ایسا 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 انٹرویو میرا پورا, میں نے کہا کہ اس کے ساتھ میں کہاں شادی کروں, یہ تو پورا انٹرویو لے دیا اور ٹک کر دیا سب. بھائی اتنا سارا ٹکنگ ٹکنگ کہاں سے شروع کر دیا؟ حضور نے فرمایا کہ اتنی ساری چیزیں دیکھنا اور ٹک ٹک کرنا ضروری نہیں ہے, دو چیزیں دیکھنی چاہیے. کتنی چیزیں؟ دو چیزیں. اذا خطب الیکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ الا تفعلوہ تکن فتنۃ فی الارض وفساد عریض. مشکا شریف کی حدیث ہے, تمہارے یہاں منگنی آئے ایسے لڑکے کی جس کی دو چیزیں تم کو اچھی لگیں, اس کا دین اچھا ہو اور اس کے اخلاق اچھے ہوں, تو شادی کرا دو. اگر تم نے نہیں کرائی اور باقی چیزیں ڈھونڈتے رہے, دیکھتے رہے دیکھتے رہے, یہ بھی فنا بھی دمکرا بھی, تو تمہاری لڑکی بڑی عمر کی ہو جائے گی اور پھر زمین میں فتنہ اور فساد پھیلے گا. ایسی لڑکیوں کی کثرت ہو جائے گی, پھر وہ لڑکی لڑکی یہ بہرحال اس کی بھی تو شہوت ہے, اور لڑکے لڑکی ہیں ان کی بھی شہوت ہے, پھر کیا کریں گے؟ بدکاری کریں گے, زنا کریں گے, وہ بھی جائے گی یہ بھی جائے گی. اللہ توبہ, اللہ ہمارے بچے بچیوں کی حفاظت فرمائے. لیکن بہرحال یہ ہے, یہ اللہ کے نبی حدیث میں کہہ رہے ہیں کہ فتنہ اور فساد پھیلے گا اگر تم اور چیزیں ڈھونڈتے رہو گے تو اپنے بچیوں کو 25, 30, 35, 40 سال تک بٹھائے مت رکھو, جلدی جلدی شادی کرا دو ان کی, دو چیزیں نظر آ جائیں. حضور نے صرف دو چیزیں کہی ہیں, دیکھو اس میں حضور نے نسب کے لحاظ رکھنے کی بھی ضرورت نہیں کہی, چلے جائے کہ علاقہ اور ہمارا سیم کنٹری اور سیم جناب علاقہ اور سیم ٹاؤن اور سیم ویلیج اور سیم قبیلہ اور سیم خاندان, یہ سب دیکھنے کی. اچھا ہے اگر سیم خاندان سے مل جائے, سبحان اللہ, نور اللہ نور. نہیں تو جہاں سے کوئی بھی اچھا لڑکا مل جائے, ایک تو اس کا دین دیکھ لو. دین دیکھنے کے معنی کیا ہے؟ وہ نمازی ہے, نیک ہے, اور اگر حافظ مل جائے, عالم مل جائے, تبلیغ جماعت میں جاتا ہے, اس کی امی ابا جماعت میں جاتے ہیں, تعلیم میں جاتے ہیں, سمجھ لو خاندان نیک ہے, گھر میں نیکی ہے, مینٹالٹی اس کی نیک ہے, دینداری ہے اس میں, اور داڑھی ہے, شرعی ہے, ماشاءاللہ, سنت کا پابند ہے, جیسے آپ سنت کے پابند ہیں وہ بھی سنت کا پابند ہے, اور ساتھ ہی اس کے اخلاق اس کے اچھے ہیں. اخلاق کے معنی کیا ہیں؟ سخی ہے, نرم طبیعت کا ہے. کنجوس کو لڑکی مت دینا, کنجوس جو ہے خود بھی بھوکا مرے گا, بچی کو بھی بھوکی مارے گا. تو ذرا وہ سخی ہونا چاہیے کہ بھائی اس میں سخاوت ہو, فیاضی ہو, اور پیسہ پکڑ کے رکھنے والا نہ ہو, خرچ کرنے والا ہو, بیوی کو خوش رکھے, جہاں لے جائے اس کو لے جائے, ہالیڈے پر بھی لے جائے اس کو, اور اس کو اس کی ضرورتیں بھی پوری کرے, گھر میں بھی اس کو اچھی طرح سے رکھے, اور اس کو پریشان نہ کرے, اس کو سیکھنا نہ پڑے, اور 10 پاؤنڈ کے لیے رونا نہ پڑے, پاؤں نہ پکڑنے پڑے اس کو, بلکہ اس کی ضرورت پوری کر دے, اس کو خوش رکھے اس کو. تو یہ اخلاق اس کے اچھے ہوں, سخی ہو, نرم طبیعت کا ہو. دیکھو جی, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت رقیہ کا نکاح حضرت عثمان سے کرایا. کچھ سال دونوں ساتھ رہے, 5-7 سال, ایک بچہ بھی ہوا عبداللہ. اس کے بعد غزوہ بدر کے موقع پر حضور ادھر غزوہ بدر میں تشریف لے گئے تھے, اور ادھر رقیہ بہت بیمار تھیں, حضور کے واپس آنے سے پہلے ان کا انتقال ہو گیا. حضور ابھی تو مدینہ پہنچے ہیں, اور رقیہ کی تدفین بھی ہو گئی تھی, دفن ہو گئی تھی حضور حضرت رقیہ. حضور نے آتے ہی عثمان سے کہا, میری ام کلثوم سے نکاح کر لو. حضور نے ام کلثوم دے دی حضرت عثمان کو. ان کے ساتھ 5-7 سال رہے, 8 یا 9 ہجری میں ام کلثوم کا بھی انتقال ہو گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر میری اور بیٹیاں ہوتی تو یکے بعد دیگر عثمان کو دیتا جاتا, کیونکہ عثمان کے اخلاق اتنے اچھے تھے. عثمان کو حضور نے کہا تھا, واحیاہم عثمان, نہایت حیا اور شرم والے تھے عثمان. فرمایا تھا, عثمان اتنے شرمیلے ہیں کہ فرشتے بھی اس سے شرماتے ہیں. الا استحی ممن یستحی منہ الملائکہ. تو اول تو عثمان حیا والے تھے, شرم والے, اخلاق بہت اچھے تھے عثمان کے, اور ساتھ ہی پھر عثمان ماشاء اللہ, اللہ نے ان کو دولت بھی دی تھی, غنی تھے وہ, اور سخی تھے, فیاض تھے, اہل گھر والوں کی ضرورتیں پوری کرتے تھے. تو حضور نے صرف یہ بات دیکھی, اور عثمان کو ایک بیٹی بھی دی, دوسری بھی بیٹی دی. تو آپ یہ دیکھو کہ اس کے اخلاق اچھے ہوں, شریف لڑکا ہو, حیا شرم والا ہو, بس یہ بات ہے. تو دے دو اپنی لڑکی, یہ دو چیزیں حضور نے نوٹ کرنے کو کہا ہے. تو آپ ذرا اس کا خیال رکھیں, بہت زیادہ ڈیمانڈنگ نہ بنیں کہ لڑکے میں ایسا بھی ہونا چاہیے, ایسا بھی ہونا چاہیے, ویسا بھی ہونا چاہیے. اب جب یہ ہوگا تو پھر انشاءاللہ کام آگے بڑھے گا. آگے پھر کیا بیان کریں, بیان کریں, اور باتیں تو بہت ہیں, لیکن کہیں آپ بور تو نہیں ہو گئے ہیں؟ مولانا صاحب بات چل رہی ہے, برابر سے چل رہی ہے, ٹھیک سے چل رہی ہے؟ مولانا صاحب کے چلوا دو. اچھا جی, اب جو ہے نکاح کا حکم بھی پتہ چل گیا. ہاں حافظ زبیر,
ارے یار میری اردو تو سب کو سمجھ پڑتی ہے, پڑھتی ہے نا بھائی جوانوں, میں تو تھوڑا بیچ میں انگلش بھی بولتا رہتا ہوں نا, الفاظ تو اس سے مکس ہو جاتا ہے تو سمجھ پڑتی ہے نا, سمجھ پڑ جاتی ہے نا بھائی. Who doesn't understand what I'm saying? Hands up if you don't understand what I'm saying, if it's just going over the top of your head. نہیں سمجھ پڑ رہی ہے سب کو. چلو حافظ زبیر نے کہا تو بول دیتے ہیں. First we talked about the حکم of نکاح. Generally نکاح is سنت. Sometimes it becomes واجب and other times it becomes فرض as well. When a person is sinning or he is at a threat of sinning, then he has to do or perform nikah and stay away from that sin. Then we talked about the proposals, that the proposal or maybe before proposal, looking for a partner is the responsibility first of the parents, because Sharia puts this responsibility on the parents to look for the right partner for their sons and daughters. Now this is not called forced marriage, it's called arranged marriage. And this is, there is a difference between forced marriage and arranged marriage. Forced is when someone doesn't like the other person and you force them to marry that person. This is not right, this is not allowed. In the hadith it says that there was this young lady, she was a virgin, she came to the Prophet ﷺ and she said, Ya Rasulullah, my father married me to such and such a person, I don't like him, he forced me, I don't want to stay with him. So Rasul Pak ﷺ gave her the option to annul at the marriage. And she did. She said, I don't want to stay with him. Rasulullah called her father and said, look, your daughter is not happy here, you can't force her to stay over there. So this type of forced marriage, if it's available, prevails in some cultures, then it's cultural, it's not Islamic. Some people take their daughter from here back to their country, and the daughter over here is only 16, 17, and the person is 40, 45, and they force them because he's from Khandan, Kumba. In fact, in some areas, what they do is, when there is a chaudhry in the area, and he wants to marry a particular girl, and then that person has to give that a girl to the chaudhry sahab, even though he is 50, 60 years old and she's only 15, 16. Now this is zulm upon that young girl. It's haram. It's not allowed. When she's not happy, you can't force her. So we have to keep that in mind, that forced marriage has no basis in Islam, and you can arrange it, find suitable partner, let them sit together, talk together, and then if they feel that they're alright, compatible for one another, then they can move forward. Now, you know, once I went to the USA and I had a Libyan friend. He was a nice person, he was an alim, but he was a very wise man. And he used to go around sometimes, to maybe schools and talk about Islam. So he once said to me, Mulana Sahib, I once went to this school and there was this topic of marriage. And we were talking about it. I gave a nice talk about marriage. And then at the end, there were question answers. So some of the girls, they asked me a question. That, how come you in your Muslim, Islamic custom, parents arrange the marriage and then they get married and they don't even know one another, and then they have to stay together for the rest of their lives. In our culture, we get together before marriage. This is, I'm talking about the 80s, 85, 86. So we get together, boyfriend, girlfriend, we stay together. We, find out one another. Nauzu billah. So bhi lete hain, sleep together as well, whether he performs properly or not, nauzu billah. And then if we like one another, then we get married. So this is better than your custom. So Ibrahim was his name. So Ibrahim got up and he said, okay, before I answer the question, can I ask you, how many girls and boys over here have been in a relationship at least 3, 4, 5 times? And they all raised their hands. Yeah, I've been in a relationship 3, 4 times, 5 times, this time, this many times. So he said, you see, that's the problem. You get into these type of relationships and then you develop a habit of staying, and then anything small incident happens and you get separated. So slowly, slowly this habit comes into you and you can't stick together, and then you end up in divorcing. Over here in Islam, we say, we arrange, we get them together, we let them sit down, have a chat, and then if they think they are both okay for one another, we tell them to get married. And then when they are married, we say, now you have to stay together for the rest of their life, your lives. Now the boy and the girl, they both have never learned this system of getting into relationship and breaking it, getting into it and breaking it. They are not into that cycle. They feel that this is my relationship, this is my wife, and this is my husband.
And in our olden times, they used to say, Nikra, Awetaro, Janazo ina girti nikre. That I am giving you in marriage, now your janaza should come out of his house. Before that, don't even think of coming back. Anything happens, small problems, you should sort them out. Don't make it big and don't blow it out of proportion. Aapas mein husband, wife, make up karne, sort out karne. So, our alhamdulillah children, you know, they don't know this way of breaking relationship. And that is why, you know, you will see that the rate of divorce in your community is much higher than the rate of divorce in the Muslim community. We get together, we stay together, we look after one another, we take care of one another. So this arranged marriage is better than that marriage of falling into relationships and love. And then after that love, when your fist goes out and you separate and you go on the other way, and you keep doing that time and time again. So in Islam, you can arrange the marriage, but not force someone into marriage. This is the guidance with regards to that. We said the responsibility lies on the parents. They should look for a suitable partner for their young son or young daughter and get married. With regards to moving on to nikah. In nikah, we see that there are many, many lawazimat, khurafat. We feel that this is necessary. We have to fix a date. We have to book a hall, and we have to do the mangni, and we have to have a dawat for this, and then a shadi time, we have to have dawat for 7 days, first day is this, second day is this dawat, that dawat, Bukhara dawat, Maida dawat, this dawat, and then all this line, and all this, you know, if you see it, this is all something which we have added, right? It's not in Islam that you have to do this. What Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, you should show some happiness. That alhamdulillah, joy, nikah is taking place. You don't even need to make cards for it. You don't even need to, you know, send out invitations for dawat, walima, and this and that. Nauzubillah, today so many khurafats. For example, at one place someone showed me a wedding card in which the wedding card would open up, and on both sides was a love heart, and inside the love heart there was the photo of the groom and the bride. When you close it, they kiss one another. Now this type of wedding card, Nauzubillah, this is fuhsh. Well, the photo is haram, and then you're sending that type of photos around in your wedding cards. And then the cake cutting, and before even nikah is done, they get together on the mangni and this, and then the boy cuts the cake and puts it into the mouth. She's not even his wife yet. He's only done the proposal. The nikah is not done, and before that, these type of things takes place. And in many places, they go around, or town center, this and that. These type of things not allowed. And in nikah, all these, you know, wedding halls, and in some places, in the hall, men and women mix. And then they put a stage, and the girl and the boy and the girl, they both sit on the stage, and everybody looks at the bride who's ready, and banthan kiya hai, or even the men are looking at her as well. And this type of all these khurafat is no basis, bhai. Koi wujud nahi hai. Bahut si cheezein to isme haram hai. अब तो बहुत आगे निकल गए वीडियो पहले तो फोटो पर बहस होती थी वी यूज्ड टू टॉक अबाउट फोटोज अब फोटो नहीं लेना चाहिए अब तो वीडियो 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 और अब तो वीडियो की भी जरूरत नहीं है मोबाइल पर ही वीडियो उतर रहा है और वो जो ब्राइड बनकर के आई है तो उसका फोटो वोटो खींचा है और फिर सब फेसबुक के ऊपर इंटरनेट के ऊपर सारी दुनिया देख रही है उसका फोटो बाज जगहों पर तो वो क्या लेते हैं एक जगह मैंने सुना एक शादी में वो घोड़ा गाड़ी बुलाई हॉर्स कार्ट और उसमें वो स्कॉटलैंड से वो किल्ट पहन करके वो ड्रम बजाने वाले और डांस करने वाले बुलाए और वो पूरी स्ट्रीट में यहाँ से लेकर के वो हॉल तक घोड़ा गाड़ी में वो बैठ के जा रहे हैं और वो स्ट्रीट वाले सब देख रहे हैं ब्राइड को और ग्रूम को और फिर वो पीछे से ढोलका बज रहा है ये सब खुराफा अल्लाह तौबा और फिर ये सब चीज़ें अल्लाह के बंदो यू नो दिस चीज़ आर रॉन्ग व्हाई डू इट व्हाई सिन व्हाई दिस ओबे व्हाई गो अगेंस्ट द कमांड ऑफ अल्लाह सुभान व्हाट विल यू गेट You only attract Allah's wrath, Allah's ghussa, Allah's ghazab by doing these things, by going against the command of Allah. So we have to be very, very careful. Islam, nikah is very, very simple. Very simple. You know, to the extent that there's only ijab, qabool, and two witnesses. That's all you need for nikah. Mehr is a shart. If you didn't talk about the mehr dowry and you fix it later on and give it, that's even allowed. So the only condition is that there should be proposal and acceptance, and there should be two male witnesses who are Muslims, who are reliable, trustworthy. If they are present, then the nikah is done. And all this, you know, even majlis of nikah is sunnah. Khutbah of nikah is sunnah. So
Rasulullah صلى الله عليه وسلم said, it's good. أعلنوا هذا النكاح وجعلوه في المساجد وضربوا عليه بالدفوف. That announce this nikah and keep the nikah in the masjid and beat drums over it. Now you will say, Mohan sahab, abhi to aapne drum ko mana kiya tha, aur drum aa gaya. Us zamane mein ek daf hota tha, wo one sided hota tha. From this side it's open and from this side there is a little bit of leather skin and they used to beat it up like this. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, this is okay, but where it is double sided, where it has some bells around it and it's got funny things in it, that's not allowed. You're going over the limits. This is why the Muftiyane Kiram say, but in this time and age, even not that type of duff as well. Because the people are such that we give them ungli and they grab hold of our pohcha. We give them our finger and they grab hold of the shoulder. So we do give them a little bit of loophole and they go miles ahead and they go wild into full blast music and dancing and this and that. You know these things are not right. So why bring it in the first place in your home? So in nikah is extremely simple. Or isiliye, you know, make get all the khurafat out of the society. Abhi ladka achha mila, jaise Maulana Ahmad Ali Lahori, rahmatullah alayhi. Subah mein to us ladke ko kaha ke hamari beti se shadi karo, bachi se aakar pucha aur do pair ko to nikah bhi ho gaya, sham ko rukhsati bhi ho gayi aur dono saar rehne lage. Kitna pyara. Ye dini Islam hai. This is the talimat. To apne jo dost tha, Rasool Pak sallallahu alaihi wasallam, on many occasions we move on to after nikah, we have the walima dawat. Now this nikah dawat, you know, this nikah dawat did not prevail in the previous time. It's not haram, but it's not faraz, wajib, or it's not even sunnat as well. Do you understand what I'm talking about? One is the nikah majlis dawat. Today now is nikah and keeping dawat, it's okay, it's allowed, it's not haram, but it's not faraz. If somebody cannot keep this dawat, some, you know, girls side, they say that, you know, we are not so well off and we don't want to keep this dawat. We want to keep it simple. It's okay, they're allowed to do that. No harm. But walima is sunnat. Walima means after they consummate that marriage, then you get together and feed some people. That's allowed. This is called walima. Walima is, it's not even faraz, it's not wajib. Walima is only sunnat. And you know Rasulullah sallallahu alaihi wasallam's attitude with walima. Allahu Akbar, I mention this to my students all the time when I teach Mishkat. That Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is uswaye hasana. He is the most fitting role model for humanity. Allah said in the Quran, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. There is a beautiful role model in Rasulullah for you. Now remember, Rasulullah will be a role model for the rich and he will be a role model for the poor. He has to be role model for the whole humanity. So, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam performed many nikahs. He had altogether, he had done 11 nikahs. Out of those, two of his wives died during his lifetime, Khadija radiallahu anha and Zainab bint Khuzaymah. And 9 of his wives are alive at the time of his death. Among them, he had one nikah with Zainab bint Jahsh radiallahu anha. And she was his cousin. She was the daughter of Umaymah bint Abdul Muttalib, Rasulullah's poopy's daughter. So Rasulullah married Zainab bint Jahsh radiallahu anha in Medina Munawwara. And he was really, really happy on that marriage. And on that marriage, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam told Anas ibn Malik to invite people for the walima. And he said, oh Anas, go, call so and so and so and so and so and so person, and whoever you meet along the way. What did he say? And whoever you meet along the way. So Rasulullah prepared a feast over here, and فَأَشْبَعَ النَّاسَ خُبْزًا وَلَحْمًا. He filled people's bellies with roti and gosht. That's the hadith word over there. Meaning, whoever Anas met on the way, he called them all. And everybody came. And he was in Rasulullah's house. And people kept coming and eating, going. There was no hall or anything. Just in the same house. And people were given time. They would come and wait in the masjid. And when they are called in, batches and groups, they come and eat and go. And nearly 300 people participated in that walima. And that was a big walima at that time. There was not so many people in Medina at that time. So that's nearly whole Medina is invited over there. Because this is after the battle of Uhud. And at that time, there were not so many Muslims. So Rasulullah invited whosoever was on the way, invited all of them. No specific names, that only so and so person. Those, and also along with whoever comes with them. This is why we should not just pinpoint the rich people for walima. That he's going to give a big envelope, so we have to invite him.
and he will give £5, don't invite him. This is wrong. We should invite whosoever we are connected to. I went to in Blackburn one masjid, Masjid Sajideen, and they told me that over here so and so, you know, whenever he keeps a dawat, because their hall is downstairs, masjid upstairs, so whenever they keep dawat, he announces after namaz that niche walima ki dawat hai, sare musalli khana kha kar jao. Everybody eat and then go. So all the musallis, whoever's come for namaz, they would all go there and eat and then go. So this is called general dawat. So walima's dawat should be like this, general dawat. Bula lo sabko, khana paka lo, inshallah Allah barkat denge. So, walima is sunnat. This is the walima sunnat, uswai hasana, role model for the rich. And on one side, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam married Hazrat Safiya binte Huyay ibn Akhtab radiallahu anha. And when he was returning, it was from the battle of Khaybar. And ajib, amazing, Safiya radiallahu anha is from the Jewish community. Her father was a Jew and died as a Jew. And but Safiya radiallahu anha's husband Kinana ibn Bil Huqayb was also from the Jewish community, and he was a staunch enemy of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and the Muslims. And he was in the battle of Khaybar he met his fate. So Safiya radiallahu anha was among the captives, and Dihya ibn Khalifa Kalbi came and he said, "Ya Rasulullah, you promised to give me one bandi. So please fulfill your promise." And Rasulullah said, "Okay, you can take whoever you want." And he took Safiya. So some Sahaba said, "Ya Rasulullah, why do you give Safiya to Dihya? She should come to your house." Why? Because she is extremely pretty and she is the daughter of the leader of that Jewish community. Huyay ibn Akhtab was the leader. So he's like the king. So she's like a princess and she should come to you. So Rasulullah said, "Okay, call her." And she was brought, and Rasulullah saw that Sahaba were right. So he said to Dihya, "Oh Dihya, you take someone else and give Safiya to me." So he was a bit, "No, Ya Rasulullah." So Rasulullah said, "Okay, you can take 7. So he took 7 bandis and gave Safiya to Rasulullah. Rasulullah performed nikah with her, and he freed her first of all. She embraced Islam. She became Muslima. She declared the kalima, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." And she became Muslima. Rasulullah did not keep her as a concubine, slave girl. He freed her and then he did nikah with her. And when they were on the way, she became paak within a few days. So when she became paak, along the way between Khaybar and Medina Munawara, Rasulullah was camped at one place and his rukhsati was done over there. Because they used to make tents and his rukhsati was done in the tent and they were on the journey. Now there's no food there. Now he has to do the walima. So what did Rasulullah do? He said to Sahaba, "Bhai, ye walima hai, now dastarkhan bichao." So everybody spread the leather skinned dastarkhan. And he said, "Bring whatever you have." So Sahaba brought, someone brought piece of bread, someone brought some khajur, someone brought some cheese, paneer. And they all put it over there. And Rasulullah said, "Khao bhai, khana bhi tumhara, khane wale bhi tum, aur walima mera. Your food, you eat it, and walima is mine." Now this is a sunnat of walima for a gharib, a poor person. If there is some gharib in our society who can't afford a hall or who can't afford to do big walima, then we should help him. We should send food to his house. "Bhai, tumhari yahan shadi hui hai, tumko problem hoga. Lo, ye humne chawal ki dekh bhaka bhej di hai, tum khila do sabko." So he can do that walima and feed everyone. Rasulullah is uswa-e hasana for the whole world, for the rich and the poor. So in walima, we don't need all these khurafats. And also, as I mentioned in the beginning, I said in the beginning of the talk that this trend which is taking place of having a huge gap between the nikah and the rukhsati, maybe 6 months, 1 year, this should be finished. This is a wrong trend, it's against the sunnah. And we have to perform sunnah according to sunnah. We do nikah and straight away rukhsati, straight away next day walima. And you know walima, people think that walima can only be done after the marriage is consummated. No. Hazrat Gangohi Rahmatullah Alayhi says walima can be done as soon as the girl arrives at the boy's house. When she's at your house, she's your wife. Let's say nikah was done in the afternoon and rukhsati later on, and the girl arrives at the home in the evening, then whatever you feed in that evening will also be classed as walima. So you can do walima in your home. You know, call your close family friends. "Bhai, it's walima, aa jao bhai, daawat mein sharik ho jao." To masjid mein namaz padhne ke liye bula liye, "Aale aa jao bhai, aa jao aap bhi aa jao, khana kha lo." To ghar mein thoda sa khana paka liya, khila diya. And in walima, you know, it's not that house they have to do khidmat. Even the dulhan can do khidmat as well. Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu says,
that so-and-so got married, Rasulullah came to their house, and it was the dulhan who made some sharbat of nabis with dates and kishmish and sultanas, and she fed that sharbat to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. This was in that walima. So Islam is extremely simple, and we don't need all these khurafat and additions into our deen. Alhamdulillah, it's simple. After that, you live happily. And you know, as I said in the beginning, in Urdu talk, we talk about demands, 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 rights, rights, rights. No, think of responsibilities. If the husband thinks of his responsibilities, wife thinks about her responsibilities, then their life will be very smooth, and they will love one another, think on care for one another, and the marriage will move on further. This is what is needed. And we need to get rid of all the khurafat. Moving on, sometimes in relationship there is breakup. Islam has, you know, provided solutions for that as well. If something happens between husband and wife, you know, they should sit down together. Usko bulao, hu chahiye, hu problem hai. Baitho. So for idhar aao begum, baitho. Kya problem hai tumhara? Kyun ye jig jig kyun karti ho? Jig karte ho, pareshan karti ho. Masla sort out karo. Sort it out among yourself. Don't let it go out. Sort it out among yourself in your bedroom. And you know, if there is waqi, there is genuine shikayat. Sometimes, you know, she's come from a foreign environment into a new home. She was like a queen, princess in her home, and she's coming to your house, and it's totally different environment. So the husband has to be gentle and kind and nice. You know, all these we hear about negative comments about wo and hahu. You know, mother-in-law and daughter-in-law, the fights and all these comments, they are all un-Islamic. That should not be the case. The mother-in-law should treat the daughter-in-law like her own daughter. In fact, better than her own daughter. Because her daughter will get married and go somewhere else, and she is going to stay with her for the rest of her life. So you have to care more about your daughter-in-law than your own daughter. So take care of her, be nice to her, be kind to her. And in this way, you will make life easy for your son as well. Don't make life hard for your son. Make it easy for him. So try and control matters and control things, and don't let things go out of proportion. So you have to give some sacrifices. If she does something and you don't like, you have to take it easy, slowly. You know, the marriage has to settle down, blend in. It maybe takes sometimes 2 months, 4 months, 6 months to settle down, for her to settle down. Ek do bachche ho jaye, phir zara achhi tarah set hoti hai marriage. So in the beginning, if there is a little bit of arguments, don't blow it out. Take it easy, slowly, slowly. Inshallah, things will settle down. The husband should think of her, and she should think of the husband as well. And you know, with regards to this, we also sometimes there is a trend going on that before marriage they demand for own house. I'm not going to live with your mom and dad. I want my own house. Now upon this, sometimes the engagements break, sometimes the marriages break as well. So this should not be the case. The daughter-in-law should feel proud to do khidmat of her husband's parents, because they are also like her own parents. And in Shariat, she will get the same sawab of doing their khidmat as she would get of doing khidmat of her own parents. Because they are her parents as well, and here are her parents as well. So you do khidmat and you win their hearts, and you will get the same sawab. Because they are old age, you are doing their ikram, you are doing their khidmat. However, over here as well, sometimes the in-laws, they are very unreasonable. And they treat the girl like a nauzubillah, bandi or slave girl. The father-in-law is healthy and he's always ordering her. Dikra pani lao to, bhai pani lao, dawa lao, fulan lao, dimakra lao. You are healthy, you can walk, go and get the things yourself. Only you should only tell her to do things which you can't do. If you are in need of khidmat, then take her khidmat. And otherwise, you know, whatever you can do it yourself. So this is where we have to create some understanding between the family. And if the daughter, if the girl lives with her in-laws, she will get sawab for doing the khidmat of her parents. And also life will be easy for her as well. When you have children and you're staying alone, then you have big problems. But if you're staying with your in-laws, your mother-in-law will help you. Your father-in-law will help you look after the kids as well. If you have to go to work or somewhere, they will look after them. You know, you won't have to find a nursery for your children. They will be with your grandparents. How nice, they look after for you. If you have to go to doctor's appointment or something, they will look after your child. So, you know, this is a peaceful life. This is the way the Sahaba used to live. And this is the good way of life. So we have to keep that into consideration as well. And then if things go move forward, there are solutions. You know, call someone else, one from here, one from their family, and then sort matters out and moving on further. If you can't stay together, it's gone too far ahead, too many shikaya, too many complaints, then you can try a temporary separation, which is called ila, for maybe a week, 2 weeks, month,
and then after that get together again. When things settle down, the dust settles down, your arguments go away, and you start remembering one another, you start missing one another, then that love will come again, and then you will get together again. And even if that doesn't take place, then the final end is divorce. And the sunnah way of divorce is just one divorce. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam felt like divorcing Sauda radiallahu anha for some reason or the other. And he gave her just one divorce, which was raj'i. If you give one divorce, then you have a time limit of 3 periods. 3 hayz, 3 menstruations. So within that 3 menstruations, you can get back together. But if you give 3 divorces, then you're finished. Your marriage is absolute decree, absolutely annulled. There is no chance of getting back together. So if you have arguments and if you need to give divorce, just give one. Maybe after a week or a month or 2 months or 2.5 months before the iddah comes to a close, you might want to get together again. Then you have the chance and you get together. Now your one talaq is gone. If you have another argument after 2, 3, 4, 5 years and you give another one more divorce, then it will add up with that previous one and it will become 2. Now, if you get together again after the second divorce, after 6 months, the 2, 3 years, you have another argument, you give another divorce, then it's finished now. You've given 3 now. So 3, you have that option once, twice, but the third time, that option is gone. This is the sunnah way of giving talaq, just one, raj'i. So be careful, even if things get out of hand and you have to give divorce, just give one, don't give 3. So these are some hidayat which Allah subhanahu wa ta'ala put in the mind with regards to nikah, separation, divorce. Things can go further as well, but we don't want to go in there. May Allah subhanahu wa ta'ala give us the understanding of our beautiful deen, how easy, how simple our deen Islam is, and what Allah likes, what Allah's Rasul likes, what is the sunnah, how to behave. And inshallah, our life will move on peacefully as well, with that love, with that muhabbat, and inshallah we can move further as well. So these are the things. Habis Zubair, jazakallah for reminding English. ठीक है और कुछ कहना है मौलाना साहब कुछ जैसे याद दूर मौलाना साहब ऊपर नीचे हो रहे हैं अब निकाह का टाइम हो गया है मौलाना साहब छोड़ नहीं रहे हैं भाई निकाह तो 2 मिनट में हो जाएगा इंशाल्लाह अच्छा नमाज के बाद मिल लेंगे खजूर वजूर भी तो खाएंगे ना आ जाओ जी निकाह वाले आ जाओ वकील साहब किधर है بھائی شیخ یونس صاحب کی بات میں یاد دلاتا ہوں میں حضرت شیخ یونس صاحب کے ساتھ ساؤتھ افریقہ میں تھا اور حضرت نے نکاح پڑھایا تو نکاح سے پہلے حضرت نے فرمایا بھائی ہر کام کو کرنے سے پہلے انسان نیت کرتا ہے نماز پڑھ رہا ہوں عشاء کی نماز 4 رکعت وتر کی نماز 3 رکعت تو وہ عمل ہوتا ہے ایسے ہی کھڑا ہو گیا اللہ اکبر تو وہ نماز کہاں ہوگی اس نماز will not be counted you have to make intention so before you start your namaz stand on your place focus for 30 seconds And remind yourself what you are doing, which namaz you are praying, and then say Allahu Akbar. This is why some fuqaha said, saying the niyat with your tongue, audible, is mustahab. It's a reminder. Some people today say, no, it's bidat and you shouldn't say with your tongue. But no, it's not bidat, it's mustahab. In hidayah, it's written that it's mustahab. So if you want to do audible niyat, it's okay. So this is with regards to niyat. Any amal you do, you need to do niyat. So when the, boy and girl, they get married, they have to make niyat. The niyat should be 3 things. Number 1, I'm getting married, ittiba'i sunnat. Because it's the sunnat of my beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam. I love my Nabi, I love his sunnah, and I want to follow in his footsteps. He got married, that's why I'm getting married as well. You will get thawab in that nikah as well. Number 2, I'm getting married to protect my chastity, my honor, tahseen farj. That I want to protect myself, protect my chastity. I don't want to do silly things, tawbah tawbah astaghfirullah. I'm getting married for that reason. And number 3, I'm getting married to save my nasal, my progeny. Allah Pak can give me some children and my nasal can move on. My lineage can move on. Because when a person dies and he has no children, then his lineage is cut off. Then there is no one to survive after him. And no one to remember him, no one to read Yasin for him and send sawab to him. So a person, the many more children you have, the better for you. Tazawwajul wadud al-walud, Rasulullah said, marry a girl who loves you and who gives you plenty of children. So this is what you should see in a girl, that she is loving, caring and affectionate,
And she will also give good children as well. Look at her family. If there is big family, inshallah, she will have good children as well. This is what we need to see in the girl. So your intention should be that I will receive with both hands whatever gift Allah gives me, whatever children Allah gives me. So make this intention. The bride and the groom, they should both make this niyat that we are getting married for these three reasons: to follow the sunnah of my beloved Nabi sallallahu alaihi wasallam, to protect my chastity and honor, and to receive whatever children, offsprings Allah Pak gives me with both hands, and to increase the ummah of my Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, Allah will give you thawab for making that intention as well. When you have made this intention, now inshallah, nikah padhane ji. Wakil sahab, Ghulam Asmal. Achha ji. Aur bachchi ka naam Suraiya Asmal. Aur bachche hain Muhammad Sameer Ilyas Ahmed Patel. Mehr hai 600 pound naqd. Theek hai ji, padha dene ka. Shahid ka naam bhi likh lena aap, to ye puri masjid shahid hai. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم وقال عليه الصلاة والسلام النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم جناب حاجی غلام اسمال صاحب آپ وکیل ہیں اپنی بھتیجی سریا اسمال کی طرف سے آپ نے اپنی وکالت سے ان شاہدوں کی شہادت سے مسلمانوں کی اس مجلس کے روبرو سریا بی بی کو بھائی محمد سمیر الیاس احمد پٹیل کے نکاح میں 600 pound نقد مہر کے عوض میں دیا. بھائی محمد سمیر جناب حاجی غلام اسمال صاحب آپا سریا اسمال کی طرف سے وکیل ہیں اپنی وکالت سے ان شاہدوں کی شہادت سے مسلمانوں کی اس مجلس کے سامنے 600 pound نقد مہر کے عوض سریا آپا کو آپ کے نکاح میں دے رہی ہیں. آپ نے ان کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ کہو میں نے اس کو اپنے نکاح میں قبول کیا. بارک اللہ لک و بارک علیک وجمع بینکما فی الخیر. اللہم لک الحمد و لک الشکر. اللہم لک الحمد کلہ و لک الشکر کلہ و لک الملک کلہ بیدک الخیر کلہ و الیک یرجع الامر کلہ لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا و مولانا محمد عبدک و رسولک النبی الامی نبی الرحمہ کما تحب و ترضا عدد ما تحب و ترضا کلما ذکره الذاکرون وکلما غفل عن ذکره الغافلون. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من صالح ما تؤتي الناس من الأهل والمال والولد غير ضال ولا مضل يا رب العالمين. یا ارحم الراحمین, محاسب نے فضل و کرم سے ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے, پوری امت کی مغفرت فرما دیجئے, پوری امت کے ساتھ رحم کرم عفو اور صفا اور عافیت مغفرت ہدایت کا معاملہ فرمائیے. پروردگار عالم, اس وقت جس نیک مجلس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جو نکاح ہوا ہے, اس نکاح میں انتہائی خیر اور برکت ڈال دیجئے.
زوجین میں آپس میں الفت اور محبت کو ہمیشہ کے لیے قائم رکھیے، ان کے گھروں کو خوشیوں سے بھر دیجئے، ان کی تمام جائز امنگیں اور مرادیں پوری فرمائیے، ان کے رزق میں بے حساب برکت عطا فرمائیے، ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائیے، ان کے ماں باپ کو اور دونوں خاندانوں کو ہمیشہ کے لیے خوش و خرم رکھیے، ان کی محبت کو تا دم حیات قائم اور دائم رکھیے، اور ان کی تمام جائز مرادیں پوری فرمائیے۔ پروردگار عالم جتنے بھی جوان لڑکے لڑکیاں بیچارے بے نکاح بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے لیے اچھے رشتے مہیا فرما دیجیے، ان کے والیوں کو اپنے بچوں کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اچھے رشتے ڈھونڈ کر کے ان کو سیٹل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اور جوانوں کو بھی یا اللہ شادی بیاہ کے معاملے میں اپنی مینٹیلٹی درست کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، ادھر ادھر کی غلط سرد خرافات سے ہمارے نکاحوں کو شادیوں کو یا اللہ لوازمات سے پاک اور صاف فرما دیجیے، اور یا اللہ نبی کی سنت کے مطابق یا اللہ شادی کو سادی کے سادگی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں سن لیجیے، ہر طرح کی خیر اور برکت سے ہم سب کو مالا مال کر دیجیے، اور ہر قسم کے شرور فتنے مصیبت بلا پرابلم سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہم وسلم علی سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ دستخط کرنا ہے، کہاں کرنا ہے؟ Mm-hmm.